अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। लगता है फौजिया की तरफ सर्दी ज्यादा है आज। जी मैम बहुत मुझे लग गया आपकी आवाज से। जी जी अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे बहुत ज्यादा, और बहुत जल्दी आपको सब कुछ सिखा दे इंशाअल्लाह। आप पढ़ाने वाली बन जाए जल्दी जल्दी। आमीन आमीन। आमीन। तो आज जो हमने सीखना है वो है हमारा नया टॉपिक, मुरक्कब इजाफी में ज़माइर का इस्तेमाल। पहले तो आप आमीन। हाँ जी, पहले तो आप इसको समझें कि क्या है टॉपिक के। टॉपिक से जी क्या पता चल रहा है? मतलब ज़माइर किस तरह मुरक्कब इजाफी में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मुरक्कब इजाफी क्या होता है? दोनों नाउन होते हैं, है ना। जी पहला जी वाला जो है उस पे तनवीन अलिफ लाम नहीं होता, दूसरा वाला जो होता है ऑलवेज मजरूर होता है, ठीक है ना। अब जी ये जो टॉपिक है ना, ये वो वाला हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, जिसमें दोनों नाउन होते हैं। अब ये वाला जो जी टॉपिक अभी आज हम पढ़ रहे हैं, इसमें पहला वाला तो नाउन होगा, लेकिन दूसरा वाला क्या होगा? वो जमीर होगा। जैसे हम कहते हैं ना किताबू खालिदिन, है ना, ये मुरक्कब इजाफी, इसमें दोनों नाउन है, जी ठीक है, किताबू खालिदिन। लेकिन जब हम कहते हैं खालिद की जगह हम जमीर इस्तेमाल करते हैं तो वो क्या हो जाता है? किताबुहू। किताबुहू। इसके ऊपर एक ही पेश रहेगी, कभी अलिफ जी लाम तनवीन नहीं होगा, और इसके ऊपर क्या होगा? ये जमीर होगी, ठीक है। अब इसके ऊपर आप सीधी पेश डालें उल्टी डालें चलेगी, जो भी डालेंगे। अच्छा, अब ये आपका उसकी किताब बन गया ना। जी अभी जैसे खालिद, आप पीछे कोई जुमला बात करें, खालिद पढ़ाई खालिद। में बहुत अच्छा है, ठीक है ना। खालिद का जी नाम ले लिया, खालिद पढ़ाई में बहुत अच्छा है। किताब, फिर उस हम कहते हैं उसकी किताब, उसकी किताब नई है, तो फिर हम अब किताब खालिद का नाम नहीं लेंगे, बल्कि हम क्या कहेंगे? खालिद की जगह कित, उस जमीर ले आएंगे। पहले हमने जी कहा खालिद अच्छा स्टूडेंट है, जो भी कहे उसके बारे में। खालिद नेक है, ये भी कह सकते हैं। खालिद के बारे में कुछ भी कहें, बस खालिद का नाम आना चाहिए। और अगले जुमले में आप दोबारा नहीं कहेंगे कि खालिद की किताब, आप कहेंगे उसकी किताब नई है, सही है। तो जी हम खालिद के बारे में जब दोबारा बात करेंगे तो फिर हम वो उसका नाम नहीं लेंगे। जब तीसरी दफा करेंगे तब भी जमीर आएगी, चौथी दफा भी जमीर। जब तक उसके बारे में बात करते रहेंगे, चाहे पूरा पैराग्राफ लिख के रखते हैं आप, आपने अब खालिद का नाम नहीं यूज करना, बल्कि उसकी जगह जमीर यूज करनी। चाहे उसकी कमीज के बारे में बात करें, चाहे उसके कलम के बारे में बात करें, आपने अब खालिद नहीं यूज करना। खालिद एक दफा यूज हो गया, उसकी जगह जमीर यूज होगी। तो इसी तरह मरियम, आगे मुझे बताएं, मरियम के लिए हम कुछ, मरियम मुजाफिला की जगह पे आएगा ना। मरियम का घर या मरियम की किताब। मरियम की मरियम किताब तो क्या हो जाएगा? किताबू। किताबु हाँ। किताबुहा। हाँ, किताबू मरियम माँ होगा ना, क्योंकि औरतों के नाम पे तनवीन नहीं आती, है ना। तो जब जी तनवीन नहीं आती तो जेर भी नहीं आती। खालिद के नाम पे तनवीन आई थी तो जेर भी आ गई थी। जी मरियम मुंह पे तनवीन नहीं आई तो जेर भी नहीं आई, मरियमा। तो ये भी मुरक्कब इजाफी है। लेकिन अब हम क्या करेंगे? किताबू हा, क्योंकि मरियम मुअन्नस है तो फिर हम किताबू हा करेंगे। जी इसी तरह आप किताबू हुमा भी कर सकते हैं। अगर दो लोग हैं, खालिद और जैद दो लोग हैं, तो किताबू हुमा कर सकते हैं। दो से ज्यादा हैं तो किताबू हुम कर सकते हैं। फिर किताबू हा कर सकते हैं वाहिद मुन्नस के लिए। इसको मैं हा करना है, सॉरी, मैंने हा शुरू कर, किताबू हा, ठीक है। इसी तरह किताबू हुमा, किताबू हुन्ना, है ना, पूरी गर्दान बन सकती है ना। जी उसके बाद आगे क्या होगा? हुन्ना के बाद किताबू हाँ, का, किताब का किताबुका कुमा, किताबुकुमा हाँ, कुमा किताबू किताबुकुन्ना कुन्ना, किताबू की, किताबु किताबुकी कुमा, किताबुकुमा किताबु कुन्ना, किताबुकुन्ना।
आगे क्या होगा, किताबी, किताबी, बी मेरी किताब। किताब और हमारी किताब, ठीक है। तो ये सब प्रोनाउन भी जो हैं ये मुजाफ इलैह के तौर पे यूज हो जाते हैं। पीछे नाउन होना जरूरी है, आगे जमीर लगाए तो मुरक्कब इजाफी ही बनता है और कुछ नहीं बनता। पीछे अगर नाउन हो तो आगे जमीर आ जाए तो फिर वो मुरक्कब इजाफी के अलावा कुछ नहीं बनता, जी ठीक है। उसको मुरक्कब इजाफी ही कहना है, कोई भी जमीर आगे आ जाए। पीछे नाउन है तो कलम है, किताब है, कमीज है, कुछ भी, और वो नाउन होना चाहिए और आगे जमीर, फेल नहीं होना चाहिए। जी अगर फेल होगा ना पीछे तो फिर तो वो जमीर जो आपने आगे लगाई है ना वो मफूल बनेगी, हम्म, समझ आई है। जी अब इस जमीर का स्टेटस क्या होगा, इसको मंसूब कहेंगे, मरफू कहेंगे, मजरूर कहेंगे, क्या कहेंगे? मजरूर। मजरूर, क्योंकि मुजाफ इलैह इज ऑलवेज मजरूर, ठीक है। तो ये मुजाफ जी इलैह की आपको ये देखना होता है कि जमीर, मैंने आपको ये पहले भी पढ़ाया कि जमीर किस जगह पे आई है, किसकी जगह पे आ रही है, वही उसको एराब मिलता है। अगर वो मफूल की जगह पे आ रही है तो उसको मंसूब कहेंगे, अगर वो मुजाफ इलैह की जगह पे आ रही है तो उसको मंसूब नहीं कहेंगे, उसको मजरूर कहेंगे। तीन ही स्टेटस होते हैं ना, या मंसूब होती है, या मजरूर होती है, या मरफू होती है, ठीक है। तो ये जमीरें जो, अच्छा ये कौन सी जमायर हैं ये जो हम लगा रहे हैं, किताबू और किताबू हुमा और किताबू का और कुमा, मंसूब और मजरूर। ये सिर्फ attached attached देखें जमायर के दो ही हमारे पास कॉलम है ना, एक तो वो मोटी वाली जमीरें हैं जिनको हम मुब्तदा बना के आ गए, जुमले के शुरू में लगाया और मुब्तदा बना दिया, है ना। जी अच्छा, मोटी वाली जमीरें जो हैं। दूसरा कॉलम कौन सा है, छोटी छोटी जमीरों वाला जो अटैच प्रोनाउन कहलाती हैं, जो अकेले आती नहीं है। तो वो जो है वो ही मफूल भी बनती हैं और वो ही मुदाफ इलैह भी बनती हैं, यानी मंसूब भी होती हैं और मजरूर भी होती हैं। जो छोटा वाला दूसरा वाला कॉलम है ना, ऊपर हमने दो कॉलम देखे थे ना जमायर के, तो छोटी जमायर वाला जो कॉलम है वो हमेशा अटैच होके आता है, और वो फेल के साथ अटैच हो तो मफूल बनती हैं आगे, और अगर वो आपकी इस्म के साथ अटैच हो तो मुदाफ इलैह बनती हैं, और हरफे जर के साथ इस्तेमाल हो तो भी ही मजरूर होती है ना, तभी मजरूर ही जी होती है ना, मजरूर मजरूर ही होती है। तो तीन ही चीजें होती हैं, या तो फेल होता है पीछे, या फिर इस्म होता है तो मुजाफ इलैह बन जाती है, अगर हरफ जर होगा तब भी मजरूर ही होगी, क्योंकि हरफ जर भी क्या करता है, जमीर को मजरूर कर देता है। चाहे आपको जी जेर नजर आए या ना आए, आपने उसको देखना है वो किस जगह पे आ रही है, क्या वो मफूल की जगह पे आ रही है तो फिर आपने मंसूब कहनी है कि ये जमीर मंसूब है, और अगर वो मुदाफ इलैह की जगह पे आ रही है तो फिर हम कहेंगे ये मजरूर है, क्योंकि मुदाफ इलैह मजरूर होता है। अगर हरफ जर के बाद आ रही है तो वो भी इसम मजरूर होता है, तो वो मजरूर मजरूर ही होगी। तो बस मरफू बन के नहीं आती ये जमीरें जो छोटी वाली होती है ये मरफू बन के कभी नहीं आती, ये मरफू नहीं होती है। मरफू जमीरें होती हैं वो आंखों वाली, ये वाली, और ये क्या बनती है आपको पता है ना, मंसूब और मजरूर बस ये क्या बनती हैं जमीरें, जी हुआ हुमा हुम ये बनती है ये मरफू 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 जमायर बनती मरफू क्या हैं, जुमले में क्या हाँ बनती हैं, मुब्तदा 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 बनती हैं, ठीक है ना। रफा रफा बनती है। हाँ मुब्तदा। जुमले में हाँ वो जुमला इसमिया में मुब्तदा बन रही होती है, शुरू में आ रही होती है मुब्तदा बन के, क्योंकि मारफा होती है ना, मरफू भी होती है तो शुरू में आ जाती है, मुब्तदा बन जाती है। दूसरा जो है फेल के साथ भी अटैच होके आती है। आपने देखा नहीं, कतबा होता फाइल। है या दराबा होता है तो उसमें जमीरें होती है ना, जी होती है कतबा जी। में जमीर हुआ है, कतबत हुआ में है क्या है, हिया फाइल। हाँ तो यही वाली जमीरें होती है ना, जी मरफू जो फाइल बन रही होती है, जी। ये वाली नहीं बन मुस्ततिर रही, ये छोटी वाली नहीं बन रही होती, ये वाली बन रही होती है। कतबत में हिया होती है, तो ये कतबत जब होता है आपके पास तो हिया जमीर होती है। इसी तरह कतबा में हुमा होती है, कतबू जब फेल होता है पूरी गर्दान में आपकी ये मोटी वाली जमीरें यूज हो रही होती है, जी समझ आइए। गुड पॉइंट लेकिन ये जमीरें अपनी असली शक्ल में नहीं आती,
اپنی اصلی شکل نہیں آتی، وہاں پہ علامت کے طور پہ آتی ہیں، کبھی الف آ رہی ہوتی ہیں، کبھی واو آ رہی ہوتی ہیں، کبھی تا پہ زبر آ رہی ہوتی ہے، کبھی تا کے نیچے زیر آ رہی ہوتی ہے، ایسے ہی ہوتا ہے نا گردان میں، ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو اصلی شکل میں نہیں آتی، اس شکل میں نہیں آتی. اصلی شکل میں یہ والی ضمیریں آتی ہیں، چھوٹی والی ہمیشہ، یہ والی ہمیشہ جو ہوتی ہیں علامت میں آتی ہیں. کتبہ میں تو اندر ہوا ہوتی ہے نا، ہے نا، کتبات میں بھی کیا ہوتی ہے، لیکن باقی کتبہ میں دیکھیں تو الف بن رہی ہے، کتبو میں واو بن رہی ہے، پھر آگے جائیں کتبتا میں بھی الف ہے، پھر کتبنا میں نون ہے نا. تو یہی والی ضمیریں ہوتی ہیں، لیکن وہ اپنی علامت، وہ اپنی شکل چینج کر لیتی ہیں، وہاں پہ علامت کے طور پہ آتی ہیں صرف. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ فعل کے ساتھ ہم ضمیریں جوڑ نہیں سکتے. کیسے جوڑیں گے؟ نہیں جوڑ سکتے. یہ موٹی موٹی ہوتی ہیں، بڑی بڑی ہوتی ہیں، یہ صرف ان کا ایک چھوٹا سا پارٹ لے کے نا تو ہم جوڑ دیتے ہیں علامت کے طور پہ. پھر اس علامت سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ کون سی ضمیر ہے. الف ہے تو ہما ہوگی، ہے نا، تما ہوگی تو انتما ہوگی، تو ہوگی تو انا ہوگی، ہے نا، نہ ہوگی تو نہنو ہوگی. تو وہ پھر ہم پہچان لیتے ہیں. تو بہرحال آج تو ہم ان ضمیروں کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو کہ مضاف الیہ بنتی ہیں، اور یہ چھوٹا والا دوسرا والا کالم ہوتا ہے، اس کی ساری ضمیریں جو ہے نا وہ بنتی ہیں. اب آئیے پڑھیے، کون پڑھے گا؟ جی. مرکب اضافہ میں پڑھوں میم. پڑھے پڑھے پڑھے. مرکب اضافی میں ضمائر کا استعمال. مرکب اضافی میں ضمائر بھی استعمال ہوتے ہیں. مثلا مرکب اضافی زید کی کتاب میں اسم زید کی جگہ اگر میں ضمیر استعمال کروں تو مرکب بنے گا. اس کی کتاب، اسی طرح تمہاری کتاب اور میری کتاب میں استعمال ہونے والے الفاظ تمہاری اور میری بھی ضمائر ہے. مرکب اضافی میں ضمائر ہمیشہ مضاف الیہ کی جگہ استعمال ہوتے ہیں، لہٰذا ہمیں حالات جز والے ضمائر کی ضرورت ہوگی جو کہ درج حالت جر والے، حالت جر والی ضمائر کی طرح ضمائر کی ضرورت ہوگی جو کہ درج ذیل ہے. گڈ. اچھا اب اس میں دیکھیں ترجمہ کیا ہو رہا ہے. اس کی کتاب، ٹھیک ہے، ان کی کتاب میری. اور دیکھیں ایک تو کا کی ترجمے میں آئے گا وہی مرکب اضافی کے جیسے ترجمہ کرتے ہیں نا، ہے نا، کتاب زیدن، زید کی کتاب. اسی طرح اب کیا ہو جائے گا، ضمیر آئے گی تو پھر ہم اس کی کتاب ترجمہ کریں گے، کا کی کے کا ترجمہ کریں گے. دوسرا تمہاری کتاب اور میری کتاب، یہ بھی ترجمہ ہوگا. میری کا کب ہوگا؟ جب ہم کہیں گے کتابی، میری کتاب، اور کتابو کا تمہاری کتاب، تو کتابو کی تمہاری کتاب. ٹھیک ہے، کتابو کم، کتابو کم تم سب کی کتاب، کتابو کننا تم سب عورتوں کی کتاب. تو اس طریقے سے ترجمہ ہوگا. تو میری اور تیری میں بھی آپ کو ترجمہ اگر نظر آئے تو وہ بھی مرکب اضافی ہی جملہ ہوتا ہے. اچھا اب یہ والے ضمائر میں بتا رہی تھی کہ یہ چھوٹے والا جو دوسرا والا کالم ہے، ان سے پیچھے اگر نون آ جائے یہاں پہ تو یہ ضمیر مجرور متصل ہوگی. اور کیوں مجرور متصل ہوگی؟ کیونکہ آگے اسم کیوں ہوگی مجرور متصل؟ اگر یہاں پہ، اگر آپ نے یہاں پہ اسم لگایا قلم، مضاف الیہ کی وجہ سے، مضاف الیہ بننے کی وجہ سے وہ مجرور متصل ہوگی. قلم جو کبھی یہ جڑ جائے گی کبھی یہ علیحدہ آئے گی. ٹھیک ہے، تو قلم تو یہ قلم کیا ہے؟ مضاف ہے، اور وہ ضمیر کیا ہے؟ مضاف الیہ. صحیح ہے. قلم ہما، قلم ہم، قلم ہا، قلم ہما. وہی کتابو کر لیں، کتابو ہوں، کتابو ہما، کتابو ہم، کتابو ہا. وہ تھوڑا پڑھنا آسان. کتابو ہما، کتابو ہونا، تو وہ ساری ضمائر ساتھ لگے. ترجمہ چینج ہوتا جائے گا، ضمیر کے مطابق اس کا ترجمہ چینج ہوتا جائے گا. اس کی کتاب، ان دونوں کی کتاب، ان سب کی کتاب، اس عورت لڑکی کی کتاب، مونس کی کتاب، ان دو مونس کی کتاب. کتاب ایک ہی ہے نا، کتاب ایک ہی ہے، آگے وہ بدلتے جا رہے ہیں. ان دو کی کتاب، ان دو مونس، ان سب مونس کی کتاب، تمہاری کتاب، تم دو مذکر کی کتاب. یہاں پہ تم ترجمہ رہا ہے کیونکہ یہ حاضر کے سیغے ہیں نا، سیکنڈ پرسن. تو کتابوں کم، کتابوں کی، کتابوں کا ترجمہ چینج. کتابی میری کتاب، کتابوں نہ ہماری کتاب.
اب یہ ضمیر جب آتی ہے نا تو یہ بالکل آپ کو صاف طور پہ نظر آتی ہے، اس کی علامت نہیں آتی، جیسے کہ وہ موٹی والی ضمیروں کو جب فعل کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے، کسی کے ساتھ بھی وہ فعل کے ساتھ ہی اٹیچ ہوتی ہیں اور کسی کے ساتھ نہیں ہوتی. وہ جو موٹی والی ضمیریں ہیں وہ یا تو اکیلی آتی ہیں یا صرف فعل کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں، گردان کے اندر اٹیچ ہوئی ہوتی ہیں. وہ آپ ماضی کی گردان کریں یا مضارع کی کریں، اس کے اندر وہ اٹیچ ہوئی ہوتی ہیں. کتبہ، کتبت، سب کے اندر اٹیچ ہوئی ہیں. 14 کی 14 صیغوں میں وہ ضمائر اٹیچ ہوئی ہوتی ہیں. 14 ضمیریں ہوتی ہیں اور 14 فعل کے صیغے ہوتے ہیں گردان کے، ان سب میں ایک ایک ضمیر لگی ہوتی ہے. لیکن وہ اس طرح ظاہر ہو کے نہیں آ رہی ہوتی جیسے یہ ظاہر ہو کے آتی ہیں، وہ علامت کے طور پہ لگی ہوتی ہیں. تو ان کو پھر آپ نے پہچاننا ہوتا ہے کہ کون سی ضمیر ہے، اور ماشاءاللہ آپ کو پہچان ہے. آگے پڑھیں. نوٹ. نوٹ: حالات نصب اور جر کے ضمائر یاد کرنے کے لیے ہر ضمیر کے ساتھ لفظ اٹیچڈ کا استعمال کریں، کیونکہ یہ ضمائر زیادہ تر الفاظ کے ساتھ ملا کر لکھے جاتے ہیں. ہاں، اگر یہ چارٹ یاد کرنا ہے تو اس کو پھر آپ ضرورت تو نہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے اٹیچ پرونن ہے، یہ اکیلے تو آتے ہی نہیں. دیکھیں پیچھے ڈیش لگا ہوا ہے، ان کے پیچھے کیا کیا آ سکتا ہے، کیا کیا اٹیچ کر سکتے ہیں. ناؤن، نون اٹیچ کر سکتے ہیں، اور حرف جر، فیل بھی اٹیچ ہوتا ہے نا استاذہ؟ حرف جر، فعل بھی اٹیچ کر سکتے ہیں. جی. حرف جر، حرف جر بھی. تو ہمارے پاس یہ تین ہی چیزیں ہوتی ہیں نا، ایک اسم ہوتا ہے، ایک فعل ہوتا ہے، اور ایک کیا اور ہوتا ہے، ایک حرف ہوتا ہے. حرف حرف ہوتا ہے. ہوتا ہے جی. تو یہ تینوں چیزیں جو ہے نا یہ اس کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں. اسم بھی کر سکتے ہیں، پھر آپ کا مرکب اضافی بن جائے گا. فعل کریں گے تو مفعول بن جائے گا، یہ ضمیر مفعول مفعول بنے گا. بن جائے گی. حرف ہوگا تو جی پھر یہ اس وقت بھی مجرور ہی ہوگی. یعنی ان دو کے ساتھ آئے گی، اس کے ساتھ اور اس کے ساتھ، تو یہ ضمیر مجرور ہوگی. اور فعل کے ساتھ آئے گی تو وہ منصوب ہی رہے گی، کیونکہ مفعول بن رہی ہے جی نا. تو مفعول جو جی ہوتا ہے جی. منصوب ہی ہوتا ہے. مجرور دو حالتوں میں ہوگی. یہ ضمائر منصوب ضمائر کہلاتے ہیں، اٹیچ پرونون کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کا نام منصوب اور اٹیچڈ ہے. لیکن جب اسم کے ساتھ آئیں گے تو یہ مجرور ہو جائیں گے، مضاف الیہ بننے کی صورت میں. حرف کے ساتھ آئیں گے تو بھی مجرور ہو جائیں گے. فعل کے ساتھ آئیں گے تو منصوب ہی رہیں گے اور مفعول بنیں گے کیونکہ منصوب ہوتا ہے مفعول، ہے نا. تو آگے جی. چلتے ہیں. اب یہ ہم نے پڑھ لیا اٹیچ پرونون کہتے ہیں ان کو. آگے پڑھیے. مرکب اضافی میں ضمائر. ضمائر چونکہ مضاف الیہ کے طور پر آتے ہیں اور مضاف الیہ حالات جر میں ہوتا ہے، لہذا مرکب اضافی میں حالات جر والے ضمائر استعمال ہوں گے. مثلا زید تو کی حالت کتاب. جر والے ضمائر کون سے ہوتے ہیں؟ یہ ہوا، ہما، ہوم، یہ والے. نہیں، ہاں، کون سے ہوتے ہیں؟ ہما، ہم، یہ ہے نا میم. ہاں، ہو، اٹے ہما. دیکھیں کچھ جو ہے نا ادھر بھی ہیں، کچھ ادھر بھی ہیں. جی یہ دو تین ضمائر جو ہے نا، یہ دو اور یہ ہننا بھی، یہ دونوں طرف ہیں. جی جی بالکل. ہاں، لیکن جب وہاں پہ آئیں گے تو یہ صاف نظر نہیں آئیں گے آپ کو. یہ الف کی شکل میں ہوگا، یہ واو کی شکل میں ہوگا، اور یہ نون کی شکل میں ہوگا، ہے نا. جی لیکن جب یہ فعل کے ساتھ جوڑیں گے یا پھر اسم کے ساتھ جوڑیں گے یا حرف کے ساتھ جوڑیں گے تو پوری طرح یہ نظر آئیں گے، پوری اصلی حالت میں نظر آئیں گے. فعل کے ساتھ بھی اور کتاب کے ساتھ بھی لگائیں گے. دیکھیں ہو آپ کو صاف نظر آ رہا ہے، علامت تو نہیں آ رہی نا. ہما بھی آپ کو پورا نظر آ رہا ہے، ایسا ہی ہے نا. ہوم بھی آپ کو جی پورا جی. نظر آ رہا ہے، سب پورے نظر آ رہے ہیں. ہاں بھی، ہما بھی، ہننا بھی، یہ ضمائر جو ہیں یہ آپ کے مجرور ضمائر ہیں، کیونکہ یہ اس وقت مضاف الیہ کی جگہ پہ ہیں. اور اصل میں یہ منصوب ہوتے ہیں، لیکن جب کتاب کے ساتھ لگے تو یہ مجرور ہو گئے، مضاف الیہ بن کے. دیکھیں یہ آپ کو اصلی شکل میں پورا چارٹ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، سو آن آگے جا کے پورا نا آپ دیکھیے، کہیں بھی علامت نہیں ہے، پورا ضمیر، پوری ضمیر نظر آ رہی ہے. یا بھی دیکھیں پوری نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر نام بھی پوری نظر آ رہی ہے. تو یہ جو ہم نے چارٹ ابھی دیکھا ہے، اس کی جو ضمیریں ہیں یہ علامت کے طور پہ نہیں استعمال ہوتی، یہ پوری صاف صاف نظر آ رہی ہوتی ہیں. علامت کے طور پہ وہ موٹی والی آتی ہیں، کیونکہ وہ بڑی بڑی ہوتی ہیں، وہ فعل کے ساتھ اٹیچ نہیں ہو سکتی. تو اس کا ایک چھوٹا سا پارٹ یا کوئی علامت اس کی فعل کے ساتھ لگا دیں. اچھا، اب یہ پورا آپ نے یاد کرنا ہے. ایک تو کتاب زید دینا ہے، پھر کتابوں کے ساتھ ضمیر لگا دیں،
اس کی کتاب، ان دو مذکر کی کتاب، ضمیر چینج ہو جائے گی، ہما ہو جائے گی، ہم ہو جائے گی، اسی طرح اس کا ترجمہ بھی ہوگا. سمجھ آ رہی ہے کیسے ترجمہ جی کریں گے؟ جی جی بالکل. بالکل سب کو سمجھ آ رہا ہے کہ یہاں پہ کیا ترجمہ ہوگا؟ کتابنا ہماری کتاب، ہماری ٹھیک ہے نا؟ کتاب. اور کتابی میری کتاب، کتاب و کنہ ان سب عورتوں کی کتاب، تم سب عورتوں کی. جب کنہ ہوگا نا، کما ہوگا نا، تو تم آئے گا. کتابوں کا، کتابوں کی، یہ حاضر کی صیغے ہیں نا. یہاں سے یہ جی شروع ہوتا ہے نا، تیری کتاب، تمہاری کتاب، اور یہاں تک یہ سارا سیکنڈ پرسن ہے، یعنی یہ مخاطب کی صیغے ہیں. اور یہ اوپر والے جو ہیں یہ والے آپ کے غائب کے فرسٹ پرسن، غائب کی صیغے ہیں. یہ غائب کی ضمیریں ہیں. اس کی کتاب ہے نا، ان کی کتاب، یہ اس طرح سے ہوگا. یہ سیکنڈ پرسن، اور یہ دو جو ہیں یہ فرسٹ متکلم. پرسن، یہ فرسٹ پرسن یعنی متکلم کی ضمیریں ہیں یہ متکلم. جی فرسٹ پرسن. تو اس کو ہم نے پھر ابھی آگے پڑھنا ہے. ابھی یہ جو بات آ رہی ہے نا، یہ بہت پیاری بات ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کبھی ہو ایسے لکھا ہوتا ہے، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ہو پہ الٹی پیش آ رہی ہوتی ہے، کبھی ہو کے نیچے کھڑی زیر آ رہی ہوتی ہے. ایسا ہوتا ہے نا؟ جی ہے نا؟ ہوتا جی ہے. کبھی جی ایسا ہوتا ہے کہ صرف زیر آ رہی ہوتی ہے، ایسا بھی ہوتا ہے صرف زیر آ رہی ہوتی ہے. تو یہ جو ہو ضمیر، باقی ضمیروں کی بات نہیں کر رہی، صرف ہو ضمیر کی بات کر رہی. ہو ضمیر جو ہوتی ہے اس کی یہ بدلتی ہیں، باقی کسی ضمیر کی نہیں بدلتی، باقی ویسی ہی رہتی ہیں. جی یہ شکل، یہ اپنی حرکت بدلتی رہتی ہے. اب اس کی حرکت کیسے بدلتی ہے وہ ہم دیکھیں گے. آپ میں سے کسی کو پہلے سے پتا ہے؟ یہ کسی نے پڑھا ہوا ہے یہ؟ جی نہیں جی میم. پڑھا ہوا ہے. جی جی نہیں ہاں، پڑھا. جنہوں نے پڑھا ان کا ریویژن ہو جائے گا، اور جن کے لیے ان کے علم میں اضافہ ہوگا، جن کے لیے نیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب اس کو کوئی جی اور آ کے پڑھے. شاہین آپ آئیں گی یا؟ جی جی. ویسے تو اعوذ کوئی بھی باللہ ہینڈ من ریز کر الشیطان سکتا ہے، الرجیم. ٹھیک ہے نا؟ واحد مذکر غائب کی ضمیر یعنی ہو. ہاں، یہ واحد واحد مذکر مذکر غائب کی، کی ضمیر. یہ جی. واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے. ہوں. کیونکہ یہ غائب میں تھرڈ پرسن کی ضمیر ہے نا، غائب کی ہے نا. جی جی اور یہ واحد جی. مذکر کی ہے، مونس کی تو نہیں ہے. مونس کی نہیں کیا نہیں. ہوتی ہے؟ واحد مونس. مونس غائب کیا ہاں ہوتی ہے؟ ہاں ہوتی ہے. ہاں. ہاں. صحیح ہے. ہوں. اچھا، اب اس کو پڑھیے. یہی والی ضمیر چینج ہوتی ہے. اس کو کیسے چینج کرنا ہے دیکھیں. واحد مذکر غائب کی ضمیر. واحد مذکر غائب کی ضمیر ہو کو لکھنے اور پڑھنے کے مختلف طریقے ہیں. اس کا عام اصول یہ ہے کہ اس ضمیر سے پہلے اگر پیش یا زبر ہو تو ضمیر پر الٹا پیش آتا ہے، جیسے کتابہ، کتابہ. کتابہ کسی وجہ سے آئے گا. ویسے تو کتابہ ہو ہی بولتے ہیں، اوپر ہم نے گردان جی بھی جی بنائی نا. جی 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 جی. اب کتابہ جب آتا ہے تو وہ کسی وجہ سے آتا ہے، پیچھے کوئی ایسا، جیسے کتابی ہی بھی آ جاتا ہے نا، تو پیچھے جی کچھ جی آتا جی ہے تو پھر وہ کتاب کا اعراب چینج ہوتا ہے، مضاف کا اعراب چینج جی. ہوتا ہے. ہاں، ضمیر تو زبر یا پیش ہو سے پہلے. ہاں، زبر یا پیش ہو. دیکھیں، آپ کا ضمیر ہو ہے، یہ اس سے پہلے پیش ہو یا ہو تو ضمیر الٹا جو ہے، پیش ہے. ہاں، یا ہو ضمیر سے پہلے زبر ہو پہلے والے لیٹر پہ. پہلے والے لیٹر کو جی دیکھنا، پچھلے لیٹرز کو نہیں دیکھنا. ہو جی ضمیر کے ساتھ جو اٹیچ لیٹر ہے اس کو دیکھنا ہے، اس پہ پیش آ رہی ہے یا زبر آ رہی ہے تو الٹا پیش آئے گا. جی ٹھیک ہے؟ کیا جی. سمجھے؟ اگر ہو ضمیر سے پہلے پیش آ رہی ہے تو الٹا پیش آئے گا. اگر ہو ضمیر سے پہلے زبر آ رہی ہے تو الٹا پیش آئے گا. یعنی اس کے ساتھ جو اٹیچ ہوا ہوا نا لیٹر، جی اس کے اوپر، جی جی ٹھیک ہے، جی اس کے جی. ساتھ جو لیٹر اٹیچ ہے اس کے اوپر پیش ہے یا زبر ہے تو پھر آپ الٹی پیش ڈالیں گے. ٹھیک ہے نا؟ جیسے میں جی آپ کو جی مثال دیتی ہوں. جیسے لام ہے جی نا، اب لام کے اوپر زبر جی ہے، ٹھیک ہے، اور آگے جی ضمیر آ جی. رہی ہے، لہو لکھا ہوا ہے نا. اب یہ جو جی ہے وہ ضمیر ہے اور یہ جی. اٹیچ ہے لام کے ساتھ، اور لام پہ زبر آ رہی ہے، تو اب کیا ڈالیں گے تو اس کے اوپر؟ سیدھا الٹا پیش پیش، ڈالیں گے. الٹا پیش. تو آپ نے الٹا دیکھا ہوگا پیش قرآن ڈالیں. مشین میں لہو ما جی. فی السماوات والارض، لہو ما فی والارض. السماوات. جی تو ہو کو، اس کو پتہ ہے نا آپ کو، الٹے پیش کو دو حرکت پڑھا جاتا ہے، جی صحیح ہے جی نا؟ جی تو آپ نے اس کو جی. لہو نہیں پڑھنا، آپ نے اس کو لہو ما فی السماوات پڑھنا ہے. اس کو دو پیش کے برابر پڑھنا ہے. ہوں. یہ بھی یاد رکھنا ہے. خالی الٹی پیش جی ڈال کے تو سیدھا پڑھ نہیں لینا.
پڑھنا بھی آپ کو دو ہوں، پیش کے برابر ہے. اسی طرح جو کھڑی جی زیر ہوتی ہے، وہ ضمیر کے نیچے کھڑی جی زیر آ جائے تو اس کو بھی دو زیر کے برابر پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، جی ابھی وہ بھی پڑھیں گے. کھڑی زیر کب آتی ہے، سیدھی پیش کب آتی ہے، اور صرف زیر جی کب آتی ہے، وہ پڑھیں گے. تو یہ ہو جی گیا کہ اٹیچ پروناؤن ہے، اس سے پہلے والے لیٹر پہ پیش زبر آ رہی ہے تو الٹا پیش لگائیں گے. دوسرا پڑھیے. ہوں، زیر ہو تو ضمیر پر کھڑی زیر آتی ہے، جیسے کتابی ہی. ہی. اب جی یہ ضمیر ہو، اصل میں تو یہ ہو ہے نا، جی اصل میں تو یہ ہو ہے نا، جی جو ہاں اس کی شکل ہے نا، ہو ہا ہی پڑھتے ہیں جی نا، ہما ہوم جی جی ہا جی پڑھتے ہیں. اصل تو شکل جی یہ ہے، لیکن اب پیچھے والے جی لیٹر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پیچھے والے لیٹر پہ اگر زیر آ رہی ہے تو پھر زیر کھڑی آ زیر رہی آئے گی، کھڑی زیر آئے گی. جی یہ جی بھی ہو جی تھی، اصل میں ہو تھی، یہ بھی ہو تھی، لیکن پیچھے پیش آ گئی یا زبر آ گئی تو یہ الٹی پیش ہو گئی. اب پیچھے جی زیر آ گئی تو یہ کھڑی زیر ہو گئی. جی کتابی جی ہی. اب جیسے دیکھیں بی جی حرف جر ہے نا، ٹھیک ہے. جی اب اس کے نیچے جی زیر لگی ہوئی ہے، آگے ضمیر جو ہے جی وہ آپ ہو لگا رہے ہیں. جی اس کو بی ہو نہیں پڑھا جائے گا. کیا نہیں پڑھا جائے بی گا؟ ہی بی بی ہی ہی پڑھا جائے گا، کیونکہ پیچھے زیر آ جی گئی ہے. جی تو اس کو جی بی ہی پڑھا جائے گا، یہ ایسے نہیں پڑھا جائے گا. بی ہو جی نہیں کہہ سکتے. اس کو بھی جی لہو نہیں جی کر سکتے، لہو پڑھا جائے گا. اچھا جی جی، جی اس کے بعد اگر یا ساکن آ جائے پیچھے اٹیچ ہو کے. جی میم یا السلام ساکن علیکم. ہو تو. وعلیکم السلام. جی کہیے. میم یہ کتاب بھی جو ہے نا جی، ہم، کتاب بھی جو ہے نا، یہ بی حرف جر نہیں ہوتا ہے نا میم؟ ہاں بی، نہیں یہ تو روٹ ورڈ ہے، یہ تو روٹ ورڈ ہے. یا بی ہی بولے جی، ہاں کتاب نہیں اس کا با نہیں تو اس کا ہی ہے نا. نہیں تو بی ہی بھی تو آتا ہے نا قرآن میں، الگ سے بھی تو آتا ہے نا، وہ تو الگ سے بھی آتا ہے نا. وہی جیسے لہو تو الگ سے بی آتا ہے، جی. اس طرح بی حرف جر ہوتا ہے نا. ہاں وہی تو ہو رہی میں، یہاں پہ با کتاب کا ہے نا. یہاں با کتاب کا ہے، یہاں پہ جی کتاب کا ہے، وہی تو میں بتا رہی ہوں کہ روٹ ورڈ ہے. یہ روٹ ورڈ ہے نا، یہ ہی کیوں آیا پوچھ رہی میم میں. ہاں کیونکہ اس سے پہلے والے لیٹر پھر نیچے زیر آ گئی. آپ اچھا یہ سمجھ رہی ہیں کہ صرف حرف جر آئے گا تبھی زیر کھڑی زیر آئے گی، ایسا نہیں ہے. جب بھی جی زیر میم. آئے گی پہلے والے کسی بھی لیٹر کے نیچے، حرف جر نہ بھی ہو، کسی بھی لیٹر کے نیچے زیر آ جائے گی تو وہ کیا ہو جائے، کھڑی زیر ہو جائے گی. اچھا بھلے اچھا وہ حرف جر نہ بھی ہو، اس کے نیچے زیر آ رہی ہے تو وہ بھی ہو جائے گا. جی کوئی میم. ایسا لیٹر اوکے. بتائیں جو آپ کا حرف جر نہیں ہے، کوئی بتائیں جو حرف جر میں نہیں آتا. حروف جبر بیتا کالی فی منی لا لا اس میں سے نہیں ہے کوئی حرف، کوئی لیٹر. مثلا کوئی بھی لیٹر ہے جو حرف جر کے بغیر تھا. اب انہوں نے بی لگایا، کتاب کی وجہ سے بی لگایا ہے. اگر قلم ہو، اب قلم میں قلم میم آ رہا ہے نا، جی تو کلا جی قلم منہ، قلم منہ کیا لکھیں گے آگے، ہو وہ ضمیر لکھیں ہو گے. لکھے. جی اب جی الٹا ہو لے کیونکہ پیچھے پیش آ گیا ہے. جی اچھا ٹھیک ہے، اچھا اچھا. تو جی سمجھ گئی. اسی طرح اگر پیچھے والے کسی لیٹر کے نیچے زیر آ جاتی ہے تو یہاں پہ کھڑی زیر آ جائے. اور بہت سے لیٹر ہیں جن کے نیچے زیر آئے تو آتی ہے. یہ تو میم کے اوپر اب پیش آ گیا نا. لیکن ویسے ہی اگر آپ کا فرض کریں کہ اس کا کلامی ہے، فرض کریں کلامی ہے، کسی وجہ سے کلامی ہو گیا ہے وہ، ٹھیک ہے، تو وہی آ پھر جاتا. پھر بھی آپ کا کھڑا زیر آئے گا، جی جی کلامی جی ہی آئے سمجھ گا. گیا. تو کوئی بھی لیٹر ہو سکتا ہے، ضروری نہیں حرف جاری ہو. کوئی بھی جو روٹ ورڈ کا لیٹر ہے، کاف لام میم روٹ ورڈ کا لیٹر ہے نا، تو اس کے نیچے زیر آئے گی تو بھی ہوگا. تو آپ یہ جی مت جی سمجھیں کہ یہ حرف جر کی وجہ سے زیر آئے گی، نہیں. یہ کوئی بھی لیٹر ہو، اینی ون، نون بھی ہوگا نا، نون کے نیچے زیر ہوگی تو بھی ہی آئے گا. ٹھیک ہے، نون بھی اگر یہاں پہ آ رہا ہے اور زیر والا آ رہا ہے تو وہ آپ کا کیا ہوگا. جیسے ہم کہتے ہیں قمیص ہے نا، کاف میم سواد یا سواد ہوتا ہے نا، قمیص. ٹھیک ہے، اب اس کے آگے ضمیر لگانی ہے. اب قمیص کی کسی وجہ سے قمیص مجرور ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے نیچے زیر آ گئی ہے نا، جی صحیح ہے، جی قمیص سی ہو گیا تو اب بھی کیا آیا آپ کا، کھڑا زیر ہی آئے گا.
किसी भी लेटर के नीचे आपका, कमीज क्या रूट वर्ड है ना, जी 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 कमीज का, तो अब इसका समझ आ गया आपको बात? जी, समझ में आ गया मैम। हाँ ठीक है। तो हरफ जर की वजह से भी आ सकता है, हरफ जर के नीचे भी अगर जेर आ रही है, बी है, तो वो तब भी आ सकता है। अगर वो रूट वर्ड बा है किताब का तब भी आ सकता है, कलम का है तब भी आ सकता है, कमीज का है तब। अभी आप लोग गौर व फिक्र करेंगे कि ये रूट वर्ड आ रहा है या हरफ जर आ रहा है, क्यों आ रहा है पीछे, ये आप गौर व फिक्र करेंगे। तो यहाँ पे तो हरफ जर नहीं था ना, ये तो आपका किताब का रूट वर्ड था। ऊपर भी तो आ रहा है, देखिए पेश था तो उल्टी जी पेश हो गई, जबर था तो उल्टी पेश हो गई, जेर आया तो खड़ी जेर हो गई। वो एक ही लफ्ज चल जी रहा है, किताब ही चल रहा है आपका। चले आगे, जी या जी। साकिन हो तो जमीर पर, जेर आती है, अब जैसे या साकिन आ गया। किता जी, किताबई ही। किताबई ही, ठीक है ना। तो हम्म, किताबई जी क्या जी है, किताबई नहीं होता है ना, उसका नून गिरा दिया ना, जी जी, नून गिरा दिया गया है। किताबई नहीं होता जी है, किताबानी भी होता है, जी किताबईनी भी होता है, किताब भी होता है। जी तो अब किताबई में क्या हो गया यहाँ पे, अब जैसे आप देखें फी होता है ना, फी हरफ जी जर है। अब ये तो हरफ जर जी नहीं है, ये तो आपका जी, वो नस्बी जरी हालत रूट है ना। वर्ड है। नहीं, जी जी ये रूट वर्ड नहीं है, ये जी, या जो आ ये रही है, मंसूब है ना यहाँ पे। ये जी जी मंसूब है। हाँ, रूट वर्ड तो यहाँ जी तक रह गया ना, बात तक। जी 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 जैसे फी है और आपने आगे हु जमीर लगानी है, ठीक है। तो अब इनको जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हु फी जमीर क्या हो ही जाएगी, आएगा, फी ही इस पे आएगा। कसरा आएगी। जी क्योंकि जी ये जी। या जो है ना आपकी साकिना, ये या हम्म, साकिना से के बाद अगर ये वाली जमीर आएगी तो वो क्या बन जाएगा, सीधा जेर आएगा, जी, खड़ी जेर नहीं आएगी। या या जी, साकिना होगी या तो सीधा सीधा जेर आएगा। हम्म, जी, तो ये फी ही क्योंकि इस उसे तरह लिखा। सूटेबल है ना, या साकिना को सूटेबल जेर आता है। हम्म, जी। नहीं नहीं, या साकिना के नहीं, पीछे जेर होनी चाहिए। या साकिना की जो डिमांड होती है वो पीछे जेर की होती है, आगे की नहीं होती। जी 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 आगे जी तो वो जी जी डिमांड जी, नहीं करती, सही। आगे तो आप कुछ भी लगा जी दें, जी हैं? जी जी, उस्ताद साहब, सही है पीछे सही है। होती है, पीछे होती है। जी तो जी जी अभी तो ये अभी तो हु जमीर की डिमांड है ना, कि पीछे या साकिन जी होगी जी, तो जेर आएगी, जी ठीक है उस्ताद ना। साहब। हाँ, इसी हम्म, तरह आपका इला होता है। इला भी क्या है आपका, इसको जब हु जमीर लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, इलई, ला, ही अलई ही। ही, सीधी जेर, हम्म, क्योंकि या जी साकिना आ रही है। जी ठीक है, अगर हरफ आएगा ना कोई, या के अलावा जी, कोई हरफ आएगा उसके नीचे जेर आ रही है, ठीक है, तो फिर तो आपकी हम्म, खड़ी जेर आएगी। लेकिन जब या जी साकिना आ रही है तो फिर सीधी जेर आएगी। ये 4 रूल है और हम्म, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। अब देखें कोई जी और हरफ साकिन हो, यानी यहाँ तो या साकिना था ना, इसके जी, अलावा जितने भी आपके अल्फाबेट्स हैं उनमें से कोई भी साकिन आ जाएगा तो फिर सीधी पेश आएगी, ये बताना चाहिए। अभी आप पढ़ें इसको। कोई और हर्फ साकिन हो या अलिफ हो तो जमीर पर सीधा पेश आता है, जैसे हम्म, किताबा हो, मिन हम्म, हो। हम्म। अब ये क्या था असल में, किताबा। किताबानी था। हाँ, तो पीछे किताबानी किताबा था। रह गया ना। तो अब जी हम जेर भी नहीं लगाएंगे, खड़ी जेर भी नहीं लगाएंगे, उल्टी पेश भी नहीं लगाएंगे, हम क्या लगाएंगे, पेश लगाएंगे। जी किताबा हु, उल्टी पेश नहीं जी लगाएंगे, जेर भी नहीं जी लगाएंगे, जी खड़ी जेर भी नहीं जी लगाएंगे। 4 ही सूरतें हैं, या तो पेश होती है, या उल्टी पेश होती है, या खड़ी जेर होती है, या सीधी जेर होती है हु जमीर के जी। ऊपर। अब हम्म, यहाँ पर ये तो हो गया आपका कि अलिफ आए, पीछे अलिफ आ जाए तो सीधी पेश जी लगाएंगे। यहाँ पर कह रहे हैं कि याय साकना के अलावा कोई और हरफ आ जाए, नून आ हम्म, गया, तो साकिन हो, जी नून जी, साकिन है साकिन ना, हो। तो अब ये क्या हो जी, गया, सीधी पेश आएगी। सीधी पेश आ गई। अगर याय साकना आएगी तो सीधी जेर आएगी, जी ठीक है। याय साकना जी होगी जी तो जेर आएगा, उसको वो हम जेर, पता है ये क्यों ऐसे कर रहे हैं, सब कुछ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पढ़ने में खूबसूरत इसी तरह लगता है, जी जी पढ़ने में जी खूबसूरत इसी तरह लगता है। अगर आप किताब बई है यहाँ पे और हु लगा दें, या उल्टी पेश लगा दें, या सीधी जेर लगा दें, तो वो पढ़ा नहीं जाएगा सही करके। जी तो जैसे अरबों को पढ़ना लगता है ना कि ये फिट है यहाँ पे, ऐसा यही हरकत होनी चाहिए, वो वही लगा देते हैं।
اور پھر ہم اس سے کیا بنا لیتے ہیں, ہم اپنے تجوید کے رول بنا لیتے ہیں, گرامر کے رول بنا جی لیتے ہیں, ان کو یاد کر لیتے ہیں, ہے نا, اس طرح ہم گرامر ان جی کی زبان جی جی سیکھ جاتے ہیں. بس یہ مسئلہ ہے. ہوں تو اب ہم نے 4 چیزیں پڑھی ہیں, میں آپ کو گنوا دیتی ہوں دوبارہ. اگر پیچھے پیش ہو ضمیر تو سیدھی پیش کے ساتھ آتی ہے. نارملی کیا ہوتی ہے, جب آپ لکھتے ہیں تو وہ سیدھی پیش کے ساتھ ہوتی ہے. اب اس کے پاس جی اس کے اوپر الٹی پیش کب آئے گی, جب اس سے پچھلے والے لیٹر اٹیچ لیٹر کے اوپر سیدھی پیش ہوگی یا پیش ہو. جی زبر ہو. یعنی پیش ہو یا زبر ہو. پہلی صورت کیا ہے, پیش ہو یا زبر ہو پیچھے, تو پھر الٹا پیش آئے گا. دوسری صورت کیا ہے کہ زیر ہو, جو ساتھ اٹیچ لیٹر ہے اس کے نیچے زیر ہو تو پھر کڑی زیر لگائیں گے. پھر اسی طرح سے یا ساکنہ ہو اٹیچ ہو ضمیر کے ساتھ تو پھر ہم سیدھی زیر لگائیں گے. پھر وہ چوتھے نمبر جی پہ کہہ رہے ہیں کوئی اور حرف ساکن ہو, الف کوئی یا اور حرف الف ساکن ہو یا ساکنہ کے علاوہ. یا ساکنہ نہیں لگانا, یا ساکنہ سے تو کیا ہوگا, سیدھی زیر آئے گی. یا جی ساکنہ کے جی علاوہ جتنے بھی الفابیٹ ہیں ان میں سے کوئی بھی الفابیٹ آپ کا آئے اور اس کے اوپر سکون ہو تو پھر سیدھی پیش آئے گی. ٹھیک ہے, جی ایک بات جی تو یہ ہو گئی. دوسری یہ کہ اگر اس سے پہلے الف آ جائے, الف آ جائے تو جی ہاں, جیسے ہم کہتے ہیں اس کے دونوں ہاتھ, ہے نا, تو کیسے بنے جی گا, اس کے دونوں ہاتھ. یدانی نا, یدانی تو دونوں ہاتھ ہو گئے نا. یدا یدا یدانی تو ہو. دونوں ہاتھ ہو گئے نا. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے جی کیا جی کرنا ہے, جی پلس ہو ضمیر لگانی ہے, اس کے دونوں جی ہاتھ. تو اب یدا ہو, ہو. ہاں, اب اس کے اوپر حذف سیدھی, ہاں, اب اس کو نون کو گرائے کریں گے تو یہ یدا ہو ہوگا, جی کیونکہ یدا پیچھے ہو. الف ہے نا, پیچھے الف ہے نا. جی تو جی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیچھے جی الف ہوگا تو سیدھی پیش لگانی ہے, پھر آپ نے یہ والی نہیں لگانی, الٹی نہیں لگانی, جی جی آپ نے جی سیدھی جی لگانی. اسی طرح جی اگر آپ کا کوئی بھی حرف ساکن آ جاتا ہے پیچھے یا ساکنہ کو چھوڑ کے, جتنے بھی حرف ہیں, تو آپ کی سیدھی پیش آئے گی. تو یہ 4 رول ہے, ان کو آپ نے, میں نے آپ کو ٹیسٹ جی میں بھی دینے, آپ نے لکھنے, اور آپ نے ویسے بھی ہوں کرنے. میں اس پہ ٹیسٹ اس لیے نہیں بھیجا کہ میں نے تک ابھی پڑھائے نہیں تھے کلاس میں. تو جی ابھی آپ نے پڑھ لی ہیں, تو ابھی انشاءاللہ ان پہ ٹیسٹ بھی آئے گا, پھر آپ کرنا. اور ویسے بھی نا آپ چیک کریں گے قرآن مجید میں, جہاں پہ بھی ہو ضمیر آئے نا, چیک کریں اس کے نیچے سیدھی زیر آ رہی ہے تو کیوں آ رہی ہے, کیونکہ رول تو نہیں ٹوٹے گا, بالکل بھی نہیں ٹوٹے گا. جہاں پہ الٹی پیش آئی ہے پیچھے پیش یا زبر ہی ہوگی, جہاں پہ زیر آ رہی کھڑی وہاں پیچھے جی زیر ہی جی ہوگی. یہاں پہ یا ساکنہ آئے گی سیدھی زیر آئے گی, اور جہاں پہ کوئی اور حرف ساکن ہوگا پیش ہی آنی. ٹھیک ہے, یا ایسا کوئی حرف جی آ جائے استاذ گا الف کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو یہ ہوگا. جی اچھا, جی اس کے بعد نوٹ, ہوں. آگے کچھ حالت بتائیں. نصب اور حالت نصب اور جر کی ضمائر ہما, ہم اور ہننا کو بھی تبدیلی کے ساتھ پڑھا اور لکھا جاتا ہے. ان کا اصول یہ ہے کہ اگر ان ضمائر سے پہلے زیر آ جائے یا یائے ساکن آ جائے تو انہیں بالترتیب ہما, ہم اور ہننا لکھا اور پڑھا جاتا ہے. مثلاً بہما, بہم, بہننا, علیہما, علیہم, علیہنہ. یہ کون سے پروناؤن ہے, یہ اٹیچ پروناؤن ہے, جی یہ جی اٹیچ پروناؤن ہے نا, یہ اٹیچ ہو کے آتے ہیں نا. جی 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 یہ ڈیٹیچ نہیں ہے, یہ ہوا ہوما ہوم والے کالم میں سے نہیں ہے. یہ کس نہیں کالم میں سے اٹیچ پروناؤن کے کالم والے, اٹیچڈ. جو ہمیشہ جی اٹیچ ہو کے آتے ہیں, جو اکیلے آ ہی نہیں سکتے. اب یہ جی کیا ہوتے ہیں, اصل میں تو یہ ہما ہوتے ہیں اور ہوم ہوتے ہیں اور ہننا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ہننا. جی لیکن جی اگر ان سے پہلے حرف جو اٹیچ حرف آ رہا ہے اس کے نیچے زیر آ رہی ہے تو پھر ہم اس کو بی ہما نہیں پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے, بی ہما بہما. پڑھیں, بی ہوم نہیں جی پڑھیں گے, بی ہم پڑھیں گے, بی ہننا نہیں پڑھیں گے, بی ہننا پڑھیں گے. کتنی پیاری باتیں ہیں نا, کبھی ہم غور ہی نہیں کرتے. جی ہم کہتے ہیں پتہ نہیں یہ صحیح. حرف جر آ گیا ہے تو اس وجہ سے یہ مضاف آ گیا اس لیے زیر آ گئی ہے, ہم یہ سوچتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا, ہوں ایسا نہیں ہوتا. ہوں کوئی بھی حرف ہوگا اس کے نیچے زیر آئے گی, اس نے ضمیر نے ہما ہی ہو جانا ہے, ہم ہو جانا ہے, ہننا ہو جائے گا. اگر یہ ساکنہ آ جائے گا, اس کے زیادہ رول نہیں ہے, اس میں جی زیادہ ریل نہیں, اس میں 4 تھے, اس میں 2 ہی ہیں. اور 2 رول بھی وہی والے ہیں کہ پیچھے زیر آئے گی, پیچھے زیر آئے گی تو اس کو ہم
ہما پڑھ دیں گے اور یا ساکنہ آئے گی تو ہما پڑھ دیں گے، علیہم پڑھ دیں گے. اب یہاں پہ بھی دیکھیں آپ، یا ساکنہ آئی ہے تو ہم پڑھا، یہاں بھی یا ساکنہ جی آئی ہے تو ہم پڑھا، ہننا پڑھا. جی علیہن تو جی پڑھ ہی نہیں سکتے، منہ سے نہیں نکلے گا، علیہم نہیں نکلے گا، جی جی علیہما نہیں. تو یہ خوبصورتی ہے بس زبان کی، کہ ان کا زبان سے بالکل. جیسے ان کو آسانی لگتی ہے وہ کر لیتے. بس یہ ہو گیا. سمجھ آیا یہ میں نے جو پڑھا ہے؟ یہ 3 ضمیریں جو ہے نا یہ اٹیچ پروناؤن ہے، ان کو کہتے ہیں حالت نصب اور جر کی ضمیریں، کیونکہ یہ منصوب بھی جی ہوتی ہیں، منصوب بھی یوز ہوتی ہیں، اور یہ مجرور بھی یوز ہوتی ہیں، مجرور بھی. اس جی لیے ان کو حالت نصب اور جر کے ضمائر کہا جاتا ہے. لیکن یہ ضمیریں جو ہوتی ہیں یہ بھی ہو کی طرح تبدیل ہوتی ہیں، جیسے ہو کبھی زیر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، کبھی کھڑی زیر کے ساتھ، کبھی سیدھی پیش کے ساتھ، ہے نا، کبھی الٹی پیش کے ساتھ. تو یہ جی بھی الٹے پیش کے ساتھ. ہاں ہاں، تو یہ بھی کیا ہوتی ہیں، یہ ہما کبھی ہما پڑھی جاتی ہے. اب یہ ان کو ایک ان کی ایک چینجنگ آتی ہے، بس ہما ہو جاتی ہیں، ہم ہو جاتی ہیں، اور ہننا ہو جاتی ہیں بس. ہننا ہو جاتا. اور جی کب ہوتی ہیں یہ؟ جب پیچھے والے حرف جو اٹیچ ہے اس کے نیچے زیر آ رہی ہے، یا پیچھے جو ہے یا ساکنہ آ رہی ہے. پیچھے جی یا جی ساکنہ آئے گی تو بھی ہما پڑھی جائے گی، ہم پڑھی جائے گی، ہمنا. اور پیچھے والے لیٹر نیچے زیر آ رہی ہے تو بھی وہ اسی طرح ہم اور ہما اور ہننا پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے، جی تو پھر ہما نہیں ٹھیک پڑھی ہے جائے گی. استاد. اور اس کے بغیر سب جگہ پہ ہما ہی پڑھی جائے گی، باقی سب جگہوں پہ ہما ہی پڑھی جائے گی. صرف 2 جگہوں جی پہ ہما پڑھی جائے گی، جب زیر آ جائے پیچھے پیچھے والے لیٹر پہ، یا پھر یا ساکنہ یا آ جائے، ساکنہ. تب جی یہ آپ جی کی. ورنہ تو وہ ہما ہی پڑھی جاتی ہے نا، ہم ہی پڑھی جاتی جی ہے نا، ایسا ہی ہے نا. جی بالکل استاد صاحب. اچھا آگے دے، ابھی آپ نے غور کرنا ہے اس کو نا، پر آپ نے سیکھ لیا تو اب آپ جی نے دیکھنا ہے جب بھی یہ ضمیریں آئیں گی نا، ایک تو ہو آئے گی، ایک ہما آئے گی، ایک ہم آئے گی، ہننا آئے گی. باقی جتنی بھی ضمیریں ہیں نا، ہا ہو گئی، کا ہو گئی، کما ہو گئی، کی ہو گئی، کنا ہو گئی، کم ہو گئی، ان ضمیروں میں کوئی چینجنگ نہیں آئے گی. یا متکلم میں بھی کوئی چینجنگ نہیں آئے. صرف چینجنگ کہاں آئے گی؟ ہو ضمیر میں، اور ہما میں، ہم میں، اور ہننا میں، ان 4 ضمیروں جی ان میں چینجنگ آئے گی بس. جی واحد متکلم کی ضمیر یعنی یا، اس کے بارے میں آپ پڑھنا ہے. جی جی واحد متکلم کی ضمیر کو یائے متکلم کہا جاتا ہے. اس ضمیر کے متعلق بھی چند اہم باتیں نوٹ کرنے والی ہیں. یائے متکلم اپنے ما قبل زیر ڈیمانڈ کرتی ہے. اسم اس کی یہ ڈیمانڈ پوری کرتا ہے. لہذا جب بھی مرکب اضافی میں یائے متکلم استعمال ہو تو مرکب اضافی تینوں اعرابی حالتوں میں ایک ہی شکل اختیار کیے ہوئے ہوتا ہے. اگر آپ کتابو پلس یا کرتے ہیں تب بھی وہ کتابی ہو جاتا ہے، جب کتابہ پلس یا کرتے ہیں تب بھی وہ کتابی ہو جاتا ہے، کتابی پلس یا کرتے ہیں تو تب بھی کتابی ہو جاتا ہے. یعنی یہ رفعی حالت ہے، یہ نصبی ہے، اور یہ جری حالت ہے. ٹھیک ہے، جری لیکن ہے. جی جی یہاں پر تینوں حالتیں آپ کو ایک ہی نظر آ رہی ہیں، کتابی کتابی جی کتابی. ایسا جی کیوں ہوا ہے؟ کیوں ایسا ہوا ہے؟ کیونکہ یہ ہے نا یا ساکن اپنے ڈیمانڈ. جی یا متکلم اپنے ما قبل زیر ڈیمانڈ کرتی ہے. ہاں، تو جو ناؤن ہوتا ما ہے وہ قبل. اس کی ڈیمانڈ کو پورا جی کر دیتا ہے. ہاں جی ہاں، جی جی کتابو اس میں تھا، اس اس کی نے کہا ڈیمانڈ. ٹھیک ہے میں زیر لے لیتا ہوں. جی زبر تھی، جی اسم نے کہا میں زیر لے لیتا ہوں. تمہیں زیر پسند جی ہے، میں زیر لے لیتا ہوں. کتابی تو ویسی زیر تھی، ہے نا، ہے جی نا، جی تو جی کتابی ہو گیا، جی یہاں بھی کتابی ہو گیا، یہاں بھی کتابی ہو گیا. تو اب یہ کیا ہے کہ کتابی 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 رفعی، تو پھر ہم پہچانیں گے کیسے کہ یہ مرفوع حالت ہے، یہ منصوب حالت ہے، یہ مجرور حالت ہے؟ کیسے پہچانیں گے؟ تینوں حالتوں میں ایک ہی آ رہی ہے. جیسے حاضہ جی حاضہ جی حاضہ آتا تو ہمیں حاضہ کو مرفوع یا منصوب یا پہچاننا ہوتا ہے نا، کہ یہاں پہ مرفوع ہے، جی یہاں پہ منصوب ہے، یہاں پہ حاضہ مجرور ہے نا. جی تو پھر کیسے جی جی پہچانیں گے؟ اس کے آگے والے الفاظ سے. ہاں right؟ نہیں نہیں. نہیں، وہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتابی، جیسے موسیٰ ہے نا، تو موسیٰ آپ کو پتہ چل جاتا ہے یہاں پہ فاعل بن رہا ہے اس جملے میں، یا موسیٰ مفعول بن رہا ہے،
یہاں پہ موسیٰ مجرور آ رہا ہے، یہاں پہ موسیٰ مضاف الیہ بن رہا ہے، تو جیسے موسیٰ کا پتہ چل جاتا ہے ویسے ہی اس کا بھی پتہ چل جائے گا. تو وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. کیسے پتہ چلے گا؟ وہ خود بخود پتہ چلے گا. ٹھیک ہے نا. اگر آپ فائل بنائیں گے کتابی، دیکھیں ابھی آپ فرض کریں کہ آپ یہ کہتے ہیں ھذا کتابی، یہ میری کتاب ہے، یہی ہے نا. جی تو آپ کو پتہ ہے کہ مبتدا جو ہوتا ہے مرفوع ہوتا ہے، مرفوع ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ ہوتی ہے. نکرہ ہوتی ہے نا، اور مرفوع بھی ہوتی ہے. جی جی تو یہ خبر بن رہی ہے نا، تو یہ آپ کی مرفوع ہی ہے. جی ظاہر ہے خبر بن رہا ہے تو خبر تو مرفوع ہی ہوتی ہے نا. جیسے اس کا جی پتہ جی چل گیا جی کہ یہ مرفوع ہے، مبتدا مرفوع ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی لکھا ہوا تو نہیں ہے دمہ. تو نہیں. جیسے آپ نے اس کا پتہ چلا لیا ویسے آپ اس کا بھی پتہ چلا لیں گے. صحیح ہے نا. تو جی اسی جی طرح جی ہو گیا. اچھا اسی طرح اگر آپ نے اس کو، ابھی تو رفعی حالت ہو گئی نا، اسی طرح اگر آپ نے نصبی حالت بنانی ہے تو اس کو آپ مفعول کے طور پہ لے آئیں جملے میں، یا انا لگا لیں پیچھے. انا لگانے سے بھی انا کتابی ہو جائے گا، منصوب ہو منسوب ہو جائے گا. جاتا ہے. جی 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 انا جی لگانے سے بھی کتابی ہے، تو کتابی وہی ہے رفعی حالت والا، لیکن منصوب ہو جائے گا. اسی طرح آگے آپ نے اس کو مجرور بنانا ہے تو فی لگا دیں پیچھے، جر لگا دیں. جی جی فی جی کتابی ہو جائے گا، ہے نا. تو آپ کو یہاں پہ تینوں ہاں حالتوں میں جری حالت ہے. پتہ چل. جی اسی طرح پیچھے فعل لگائیں گے تو جو اس کا مفعول بن کے بھی منصوب ہو جائے گا، نصبی حالت آپ کی پتہ چل جائے گی، مفعول بن رہا ہوگا. رأیت کتابی، میں نے دیکھی اپنی کتاب، ہے نا. یا رأیت جی حامد، رأیت نہیں لگائیں گے، پھر ہم کہیں گے کوئی اور فعل لگا لیتے ہیں. مثلا میں آپ کو جیسے کتابی ہے نا، اسی طرح بیتی بھی تو تینوں حالتوں میں بیتی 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 ہوگا نا، جی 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 ہے نا. جی تو بیتی، تو حاضہ بیتی کیا ہے آپ کا؟ حاضہ مبتدا ہے، بیتی کیا ہے؟ وہ آپ کی خبر ہے. تو ظاہر وہ خبر ہے تو خبر ہے مرفوع ہی اور مرفوع ہے. مرفوع جی ہے. جی ابھی آپ نے نصبی حالت میں لگانا ہے تو دخل تو لگائیں یا دخل حامدن، اس طرح لگا لیں. دخل حامدن، حامدن فاعل ہے. جی تو فی البیتی. نہیں فل نہیں، فی نہیں لگائیں گے. جس چیز میں داخل ہوا جی جا سکتا ہے وہاں پہ فی نہیں لگاتے. جی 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 تو ہاں دخل حامدن، حامدن فاعل بن گیا بیتی، جی ٹھیک ہے نا. فی نہیں لگاتے. جی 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 جس چیز میں داخل ہوا جا سکتا ہے نا اس میں فی نہیں لگاتے. جس میں نہیں داخل ہو سکتے اس میں فی لگاتے ہیں. اب داخلہ گھر میں داخل اچھا ہوا جا سکتا ہے نا، جی جی تو پھر ہاں. تو دخل حامدن بیتی، تو بیتی کیا ہو گیا یہاں پر؟ مفعول بن رہا ہے، فاعل بن رہا ہے، کیا بن رہا ہے؟ مفعول. مفعول ہے. تو یہاں پہ بیتی آپ کا منصوب ہو گیا، آپ کو پتہ لگ گیا جی کہ یہ فعل جی ہے، جی یہ فاعل ہے، تو بیتی مفعول ہے تو منصوب ہے. یہاں پہ آپ کو جی پتا تھا یہ خبر ہے. اب تیسرا والا دیکھیں، اس میں آپ کر لیں دخل تو، ہاں جی بولیے. ابھی آپ نے فی لگانا ہے، یا اس کو آپ نے بیتی کو آپ نے مضاف الیہ بنانا ہے، کچھ بنانا ہے آپ نے کہ تاکہ یہ بیتی جو ہے یہ مجرور ہو جائے. بیت کو مجرور کرنا ہے ہم نے. چلیں آپ وہی کر لیں. ابھی جو انہوں نے بولا تھا نا دخلا، میں آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہی ہوں کہ دخلا جی حامدن، فی البیت. ہاں فل بیتی نہیں ہوگا میری جان، مضاف پہ آپ کا نہیں آئے گا لکھنا. فی سمجھ آئیے کس نے بیت، بولا تھا فل فی بیتی؟ بیت، فی بیت. فی بیتی، کیونکہ مضاف پہ الف لام نہیں آ سکتا. جی جی تو یہ فل بیتی نہیں ہوگا، ہماری زبان پہ چڑھا ہوتا ہے لیکن ہم اس کو بولیں گے نہیں، فی بیتی. اب بیت یہاں پہ مجرور ہو گیا ہے، پی کی وجہ سے. یہاں بھی بیتی ہے، یہاں پہ بھی بیتی ہے، تاک نیچے زیری آ رہی ہے یہاں سے پہلے، یہاں پہ بھی زیر آ رہی ہے، یہاں پہ بھی زیر آ رہی ہے. لیکن یہاں پہ بیتی کے نیچے جو زیر آ رہی ہے وہ مرفوع ہے، یہاں پہ جو ہے منصوب ہے، اور یہاں پہ منصوب ہے، حالانکہ تینوں مجرور ہے. حالتوں میں زیر ہی آ رہی ہے یہاں سے پہلے. تو یا جی کی جی ڈیمانڈ پوری کر دی نا ہم نے. تو یہ بات بھی آپ کو سمجھ جی آ گئی ہوگی انشاءاللہ. بہت سے لوگوں کو سمجھ ہے کلاس میں، مجھے یہ پتا ہے کہ یہ تینوں حالتوں میں اس طرح سے آئے تو پھر اس کی رفعی نصبی جری حالت ایک ہی ہوتی ہے، جیسے موسیٰ کی تینوں حالتیں ایک ہی ہوتی ہیں. جی حاضہ بھی آپ کا جو ہے مفعول کی جگہ پہ آئے گا تو منصوب ہوگا، اور پیچھے حرف جر لگ جائے گا
हाजा से पहले मजरूर। तो मजरूर हो जाएगा, और अगर वो मुब्तदा की जगह पे आएगा तो मरफू होगा। मरफू रहेगा। ठीक है, तो वो भी हाजा देखें, उसके ऊपर कुछ नहीं लगा हुआ ना। जी। अच्छा, अब ये क्या कह रही है, ये बात तो समझ आ गई कि वो तीनों हालतों में एक ही है। याए मुतकल्लिम की तरफ आगे पढ़ें। जब याय मुतकल्लिम की तरफ जब मुसन्ना और जमा सालिम मुजक्कर मुदाफ होकर आते हैं तो याय मुतकल्लिम पर जबर आती है। मसलन हम्म, किताबा, किताबा या बनिया। बाया नहीं, अभी तक यहीं पे रहें। बन ये असल में क्या था, ये मुजाफ है। किताबा, देखें, किताबी। जी जब भी जमीर से पहले नऊन आएगा तो मुरकब इजाफी कंस्ट्रक्शन बनेगी, ठीक है। जी ये जी मुजाफ जी होगा, ये जी। मुजाफ इलैह होगा। अब आपको पता है ये हम्म। असल में किताबा तो नहीं था ना, क्या था, किताबा नहीं नहीं, था ना। किताबानी था जी। मुजाफ बनाया तो इसको गिरा दिया, तो ये किताबा हो नून गया, हजफ कर जी। ठीक है ना। जी अब जब यहाँ पे जी। किताबा नहीं था, यहाँ पे सब किताब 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 था, वाहिद थी ना, तो हमने जेर लगाई जी थी या से पहले। या से पहले जेर जी लगाई जी। थी और या को साकिन रखा था, या साकिन रखी हम्म। थी, ठीक है ना, या साकिन जी थी। अब वो कह रहे हैं कि जब अलिफ ये मुसन्ना आएगा और किताबा आ जाएगा तो फिर या के ऊपर जबर लगाई जाएगी। वरना इसको पढ़ेंगे हम्म। कैसे, बताएं मुझे, अगर आप कुछ नहीं लगाते, इसको साकिन ही रखते हैं तो कैसे पढ़ेंगे। नहीं पढ़ा जाएगा जी जी। हम्म, नहीं पढ़ा जाएगा उस्ताद। और अगर आप किताबा। अगर पढ़ा भी जाए तो किताब बई बन जाएगा, अलिफ तो हट गया, मुसन्ना का अलिफ तो हट ही गया बीच में से, वो तो खत्म ही हो गया। जी तो उसको तो नहीं जी खत्म जी करना, वो जी तो मुसन्ना को जाहिर कर रहे हैं ना, जी जी मुसन्ना की रफ़ई जी। हालत को जाहिर कर रहे हैं। तो हम इसको फिर हम्म। क्या करेंगे, किताबा या पढ़ेंगे। इसी तरह बनून किताबा होता या। है जमा मुजक्कर जी जी। सालिम में बनून होता है, तो जब इसको हम हम्म। मुजाफ बनाते हैं और या लगाते हैं मुजाफ इलैह के लिए तो इसको भी गिरा देते हैं, तो ये क्या बन जाता है, बनी बनी बनू या। अब ये बनू या जो है ना, ये बनी या कैसे बन गया, आप देखें बनी या कैसे बनाएंगे। याए मुतकल्लिम को पीछे क्या चाहिए होती है, जेर चाहिए होती है। देर हो चाहिए होती है जी तो जी वाव तो रफ़ई हालत है, जी तो आपने क्या किया, इसको जब जरी जेर में चेंज किया, या लगाया, वाव को या में चेंज करेंगे ना, कि इसको तो जेर चाहिए, इसको तो जरी जी मजरूर चाहिए पीछे इसम। ये जो जी। नाउन है इसकी डिमांड पूरा करने के लिए बनी में चेंज होगा कि नहीं होगा, चेंज होगा। होगा होगा ना, क्योंकि उसकी डिमांड है, मुझे पीछे क्या चाहिए, वाव नहीं जेर। चाहिए, हम्म। मुझे तो या चाहिए, मुझे तो। जी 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 हाँ, जैसे ऊपर उसने किया ना, सबको चेंज कर दिया, पेश को भी चेंज कर दिया, जबर सबको चेंज कर दिया। इसी तरह यहाँ पे भी वो जो है ना उसको चेंज करेगी या में, तो ये क्या बन जाएगा, बनी बन जाएगा। बनी। जी समझ आ रही है, बनी बन जाएगा, क्योंकि जी या की डिमांड जी। है कि उसको बनू नहीं चाहिए, बनी चाहिए पीछे। अब ये बनी है, ठीक है ना, प्लस या। हम्म। अब दो या आ गए, ये भी या आ गया, ये भी या आ गया। इन दोनों को जब मर्ज करेंगे तो तशदीद आ जाएगी ना, श्रद्धा देंगे जी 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 शद्दा देंगे, और ऊपर क्या देंगे, वही वाली जबर जो आखिर में है ना, जो हमने जी जबर लगाई जी। थी ना यहाँ पे, वो या साकिना को भी हम्म हम यहाँ पे जबर दे देंगे, तो ये बनी या बन हम्म। जाएगा। जी बनून को बनी, बनू जो है ना ये मुदाफ है, ठीक है, बनू मुदाफ है, ये मुदाफ इलैह है। या को चाहिए जी अपने से पहले जेर, तो यहाँ तो पेश आ रही है, यहाँ जी तो पेश आ रही है ना, तो क्या इस जी वाव को हम या में चेंज करेंगे, तो बनी या बन में से जाएगा, बनी प्लस या बनी या हो जाएगा। अगर ये समझ नहीं भी आए तो कोई बात नहीं, आ जाएगा, ठीक है। अभी इसमें देखें, ये इंशाल्लाह। तो रफ़ई हालत थी ना, ये तो रफ़ई हालत थी। जी। अब ये किताबैनी है, ये असल में क्या हम्म। है, यहाँ पे भी नून है, नस्बी जरी हालत है, ये देखें पीछे लिखा हुआ है, जी आप देखें जी तो ये जी पीछे नस्बी जरी हालत लिखी हुई है। मैं इसको एक मिनट सही कर देती हूँ। ये देखें, यहाँ पे ये हालत रफ़ा थी, ये हालत नस्ब जार है, तो ये किताबैनी हम्म। था ना, जी जी जब इसको मुजाफ बनाया तो नून गिरा दिया तो किताबई रह गया। अब किताबई जी प्लस या जो हम पढ़ेंगे तो ये बन जाएगा किताबैया। ये या और ये या आपस में मर्ज हो जाएंगी, ठीक है, दो या इकट्ठे हो जाएंगे, तशदीद आ जाएगी और ऊपर फिर जबर लगाएंगे, क्योंकि उन्होंने कहा जबर लगानी है, तो ये किताबैया बन जाएगा। किताबैनी था पहले, नस्बी जरी हालत, किताबानी, किताबैनी, किताबैनी।
اب کتابینی میں کیا ہوا، جب اس کو مضاف بنایا تو نون گرا دیا، نون گرایا تو پیچھے یہ رہ گیا، کتابی رہ گیا. اب یہ والی یا اور یہ والی جا مرج ہوگی نا، جی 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 تشدید آ جائے گی، اور تشدید لگانے کے بعد ہم کیا کریں گے، اس کے اوپر ایک زبر بھی لگانی، زبر دیکھیں. کیوں کہہ رہے ہیں کہ زبر لگانی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں نا، یا متکلم کی طرف جب مثنیٰ اور جمع سالم مذکر مضاف ہو کر آتے ہیں تو یا متکلم پہ زبر آتی ہے. جب یہ مضاف بنیں گے مثنیٰ اور جمع مذکر سالم، ٹھیک ہے، یہ تو مثنیٰ ہی ہے نا، یہ جمع آپ کا یہ والا جو ہے جمع مذکر سالم ہے، یہ جمع مذکر سالم ہے اور یہ مثنیٰ ہے دونوں. یہ رفعی حالت ہے مثنیٰ کی، یہ نصبی جری حالت ہے. یہ جمع کی رفعی حالت ہے، یہ جمع کی نصبی جری حالت ہے. یہ جب مضاف جی بنیں گے تو ظاہر ان کا نون گر جائے گا. اب نون گرے گا تو پھر ہم کیا کریں گے، اس کے آخر میں یا پہ زبر لگائیں گے. یہاں دیکھیں نون گرایا، یا پہ زبر لگائی، کتابا جی کتابا یا بنا. اسی طرح یہ ہم نے اس کو نون کو گرایا تو پیچھے یہ رہ گیا. اب یا کہتی ہے کہ پیچھے زیر لاؤ، تو ہمیں بنی لانا پڑا. زیر لانے کے لیے بنو کو بنی کرنا پڑا نا، اس کو یا چاہیے، یا چاہیے تو بنو کو بنی کرنا پڑا، تو بنے یا ہو گیا. پھر یہاں پر بھی آپ کا کیا ہے، یہ ابھی ہم پڑھ رہے ہیں کہ کتابینی تھا، نون گرا اور یا دونوں مرج ہوئے تو کتابیہ بن گیا. یہاں پہ بنی تھا، بنی اصل میں بنین تھا. یہاں پہ بنون جی اور بنین، بنین. بنون رفعی جی حالت ہے، بنین جو ہوتا ہے وہ نصبی جری حالت ہوتی ہے. تو یہاں سے بھی نون گرا، یہ بنین جی تھا نا، بنین تھا یہ، تو اس کا بھی نون گرا تو بنی رہ گیا پلس یا، تو یہ بھی آپ کا بنی، بنی یا بن گیا. یہ دونوں سیم حالتیں بن رہی. جی رفعی حالت میں بھی اس کی زیر کی ڈیمانڈ تھی، وہ بھی پوری کی، اور نصبی جری حالت میں بھی زیر کی ڈیمانڈ تھی تو وہ پوری کیا. تو بنین سے بنی یا ہو گیا. بس یہ چیزیں اگر نہیں بھی آ رہی تو وقت کے ساتھ آ جائیں گی، لیکن اوپر والی آپ کو سمجھ آ گئی کہ یہ کیسے ہوا ہے. اور یہ یا پہ زبر لگانی ضروری ہے. یہ جہاں جہاں یا پہ زبر آئے گی نا، ویسے تو یا پہ زبر نہیں آ رہی، یہاں پہ آپ دیکھیں کتابی کتابی کتاب، لیکن جب زبر آئے گی تو پیچھے یہ والے یا تو مثنیٰ ہوگا، اس کی رفعی نصبی جری حالت ہوگی، یا جمع کی رفعی یا نصبی جری حالت ہوگی. اچھا، جی. اب اگلی بات جو ہے وہ پڑھے، یا متکلم سے پہلے. یا متکلم سے پہلے اگر الف آ جائے تو بھی یا متکلم پر زبر آتی ہے. مثلاً عصایا، میری لاٹھی. تو یہاں پہ بھی تو الف ہی آیا تھا نا، جی جی تو جی یا متکلم لگائی تھی تو پھر کیا ہوا تھا، یہاں پہ زبر آئی تھی نا. عصایا. ہاں، وہاں تو نون گرا ہوا تھا نا، عصا میں تو کوئی نون نہیں گرا ہوا نا. عصا کا جی مطلب جی لاٹھی ہوتا ہے. جی تو یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے. ہاں جی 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 تو اب عصایا. آپ نے جب دونوں کو ملایا تو آپ نے یا متکلم کی ساکن ہوتی ہے، آپ نے اس کے اوپر زبر دے دینی. جی یا متکلم ہمیشہ ساکن ہوتی ہے. زبر کیوں آتی ہے، وہ کسی وجہ سے آتی ہے اس کے اوپر. یہاں پہ یہ منسوب نہیں ہو رہی، یہ پڑھنے کا طریقہ ہے بس. پڑھنے مجرور کا، ہے نا یہاں پہ. ہاں مجرور ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ. مجرور کیوں ہے، مضاف الیہ ہے. دیکھنے میں کی زبر وجہ آ سے. رہی ہے لیکن لفظاً زبر ہے، لیکن ویسے مجرور ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے. سب جگہ جی پہ جی یہی ہے، سب جگہ پہ جہاں پہ یا آ رہی ہے نا، وہ سب جگہ پہ یا مجرور ہی آ رہی ہے. چاہے وہ کتابیہ میں آ رہی ہے، کتابہ یا میں آ رہی ہے، چاہے بنیہ میں آ رہی ہے، اس میں آ رہی ہے، وہ آپ کی جی یا مجرور کیونکہ مضاف الیہ بن رہی ہے نا، پیچھے نون آ رہا جی ہے. جی جی. اچھا، آگے کیا کہہ رہے ہیں، یا متکلم کو یا اگر متکلم کو آگے ملائیں تو بھی اس پر زبر آتی ہے. مثلاً اب جیسے ربی لکھا ربی ہو، اللہ، ربی اللہ. تب بھی آپ زبر دے کے سکون کے ساتھ تو ملا ہی نہیں سکتے. جی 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 ویسے تو کیا رول ہے کہ اگر آپ کے پاس یہاں ملانا ہو الف لام کے ساتھ تو ہم زیر دے کے ملاتے ہیں نا، زیر دیتے. جی جی زیر دیتے ہیں. لیکن یا متکلم کے اپنے ہی رول ہے، یا متکلم اور ہو ضمیر کے نا اپنے ہی رول ہے. ٹھیک ہے، اس کو جب ملانا ہوتا ہے تو اس کو زبر لگا کے ملاتے ہیں، ربی اللہ. ٹھیک ہے جی نا، آپ زیر نہیں دیں گے، یا کے نیچے پیش نہیں دیں گے، زبر دے کے ملائیں گے. ربی اللہ، اے میرا رب اللہ ہے. ٹھیک ہے نا، میرا رب اللہ ہے، اللہ ہے. جی اللہ ہے. ٹھیک ہے نا. اور زبر دیے بغیر بھی آگے ملا کے پڑھ سکتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں. پڑھا جا سکتا ہے. ہاں، آپ اس کو ساکن ہی رہنے دیں، نہ زبر دیں،
اور یہ والا ادھر جی سے ملا کے ادھر پڑھ لیں. ہم، ٹھیک ہے. ہم. لا لا ینالو ینالو عہد عہد الظالمین. ظالم. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح جی کیسے ہوگا؟ اس کو ملائیں گے تو بھی زبر کے ساتھ. ٹھیک ہے. ویسے رول یہ ہے کہ زیر کے ساتھ ملاتے ہیں جب دو ساکن اکٹھے ہو جاتے ہیں ان کو ملاتے ہیں. یہ پڑھا ہوا ہے نا آپ نے رول کہ دو جی ساکن جی اکٹھے ہو جائیں پڑھی. تو زیر دے کے ملاتے ہیں سوائے من جی کے. من کو زبر دے کے ملاتے ہیں نا. ہم، من کو ہم. زبر دے. من الکتاب من اللہ. ہم، من اللہ ہے نا تو زبر دے کے ملاتے ہیں. جی لیکن اب آپ نے پڑھا ہے کہ یا ساکن کو بھی زبر دے کے ملانا ہے. تو دو جی ایکسیپشن ہو گئے. یا ساکن کو بھی زبر دے کے ملاتے ہیں اور من کو بھی زبر دے کے. باقی سب کو زیر دے کے ملانا ہے اگر دو ساکن آئیں گے تو. ٹھیک ہے. اگر دو جی ساکن نہیں ہے پہلے والے لفظ پہ حرکت ڈلی ہوئی ہے تب تو آپ اسی حرکت سے ملائیں گے نا. جیسے کتاب جی اللہ ہے نا. اب کتاب اللہ پہ کتاب پہ پیش ہے تو آپ آگے ملا رہے ہیں تو اسی پیش سے ملائیں گے نا. جی آپ زیر سے تھوڑی ملائیں گے. ابھی جی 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 پیش ڈلی ہے یا زبر ڈلی ہے یا زیر ڈلی ہے تو آپ اسی سے ملا دیتے ہیں. لیکن اگر دو ساکن آئیں تو پھر اس کو زیر سے ملاتے ہیں. پہلے پہ بھی ساکن آ رہا ہے دوسرے پہ بھی ساکن آ رہا ہے تو پھر زیر دے کے ملا. لیکن رول ٹوٹا کہاں پہ؟ نون پہ زبر دے کے ملائیں گے اور یا متکلم پہ زبر دے کے ملائیں گے. اور پھر انہوں نے کہا ہے کہ آپ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. لا ینالو احدی الظالمین بھی پڑھ سکتے ہیں احد الظالمین بھی پڑھ سکتے جی ہیں. جو آپ کو ایزی لگتا ہے اس طریقے سے پڑھ لیں. جی اچھا عربی میں ترجمہ کریں. ایک دو کریں آپ جملے شروع والے. جی جی عربی میں ترجمہ کریں. اس کا رسول رسولہ نا. ہاں اس رسول کا بندہ رسولہ. عبدو جی اس کا بندہ عبدو عبدہ عبدہ. عبدہ. جی ضمیر ہو کی لگے گی اس کا کے لیے کیونکہ اس کا مذکر ہے اور واحد ہے. ٹھیک ہے جی نا. جی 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 اس کا مال مالہ. مالا ہو کیوں بھائی؟ اس کا مال ما جی مالو ہو. اس کا مال مالو. جی مالا کیوں کر رہی ہیں؟ نہیں نہیں مالو مالو. جی ہاں استاد صاحب. مضاف پہ پیشی آتی ہے. جب اس کو چینج کرنے والا کوئی آئے گا تب چینج جی ہوگا. جی زیر بھی ہو جائے گی زبر بھی ہو جائے گی. چینج ہوگا. جی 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 ہاں. اور یہ یہاں پر اب کیا ہم. آئے گا؟ سیدھی پیش آئے گی الٹی پیش آئے گی کیا ہوگا؟ الٹی پیش آئے گی الٹی کیونکہ پیش. اگلی پر پیش ہے. پیچھے والی پہ پیش جی ہے تو یہاں پہ الٹی پیش آئے گی. جی ٹھیک ہے. اسی طرح یہاں پہ اس کا ان رسول. دونوں کا گھر رسولہ. آپ مائک چھوڑتے ہیں ابھی تھوڑا اور ان کو بھی باری دیتے ہیں. رسولہ جی اس جی کا جی جی بندہ جی عبدہ. پیچھے عبدہ. پیش. ہاں الٹی پیش ڈالنی ہے. جی جی آپ قرآن مجید میں آپ نے اس کو جو پڑھا ہے نا اس پہ عمل بھی کرنا ہے. ابھی آپ نے انشاءاللہ. دیکھنا ہے تاکہ یہ آپ کو رول یاد ہو جائے نا. ادھر ہی آپ کو جی یاد جی کروا دوں گی. جی جی ابھی آگے آئے جی میں کروں کون افشین آپ مبینہ. آئیے. ہاں میں بلاتی ہوں مبینہ بلاتی ہوں آپ کو. افشین آپ آئیے. مائک ٹھیک ہے آپ کا؟ جی میم. پڑھیے آ جائیں آواز آ رہی ہے. ان دونوں کا گھر بیت ہما. ہاں گھر جو ہے ایک ہی ہے اور بندے دو ہیں. ٹھیک ہے نا. جی دو گھر تو نہیں ہے نا ایک ہی گھر ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ایرو لگانے ہیں. مرکب اضافی بنانا ہے تو ایرو لگانا ہے. پہلے کیا آئے گا؟ بیت آئے گا. بیت پہ کیا لگاؤں؟ پیش یا بیت ہما. ہما. اب دیکھیں پیچھے پیش آئی ہے نا تو ہما ہما ہی ہے. جی ٹھیک ہے. ہما ہما ہی ہے. جب پیچھے جی جب پیچھے زیر آئے گی تو پھر بیتی ہما ہو جائے گا. یا ساکنہ ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ یا ساکنہ ہوگی تو پھر آپ کا ہما ہو جائے گا. ورنہ تو پیچھے پیش ہے یا زبر ہے تو ہما ہی رہے گا. تو ہما ضمیر بھی اصل میں ہو کی طرح پیش والی ہی ہوتی ہے. اچھا اب اس کے کریں اس کے دونوں ہاتھ. یدا ہما. ہاتھ دو ہیں تو یدا یدانی ہوگا. پہلے پورا نون لکھا گر جا. کریں تھے. نون گرے گا. جی یدا اس کے دونوں ہاتھ. یدا ہو.
अब हु पे क्या लगाऊं? सिर्फ पेश, सिर्फ सीधी पेश या सीधी दाम, पेश। क्योंकि जी पीछे अलिफ आ रहा है, ठीक है। जी जब पीछे अलिफ होता है तो सीधी पेश आती है। जी। हाँ, और उन सब के एमाल, आमाल है भाई, आमाल उर्दू का लफ्ज है। जी मिस। आमाल एरो लगाएं, उन सब के आमाल। जी। आमाल माल, हम, इसके ऊपर कुछ लगाना नहीं है, आमाल के ऊपर मुदाफ के ऊपर कोई हरकत नहीं देनी। अमालुकुम, जो है आमालू उम, हम, इसके ऊपर तनवीन तो नहीं आएगी ना, नहीं नहीं नहीं, मैम। और हम ही आएगा क्योंकि पीछे पेश है, ठीक है। आमालू हम, उनके अमाल। जब आप बना लेते हैं फिर तर्जुमा भी करके देखा करें, उनके आ रहा है कि नहीं आ रहा, कहीं जमीर गलत तो नहीं लगा दी। अमालू हम, उनके अमाल। आगे तुम्हारा दीन, दीनु का, दीनू का। अब अगर मुन्नस ना लिखा हो तो फिर का ही लगाएंगे, ठीक है। दीनू का का, ठीक जबर है। आएगी। हाँ, का पे तो जबर ही आएगी ना, लेकिन ये देखने में इस पे जबर आ रही है, लेकिन है क्या ये? मरफू है, मंसूब है, मजरूर है? मजरूर है क्योंकि ये मुजाफ इलैह बन हाँ, ये सब मजरूर है, पेशें आ रही हैं सब पे, लेकिन ये सब मजरूर है क्योंकि ये मुदाफ इलैह की जगह पे आ रही है। तो आपने जगह देखनी होती है किस जगह पे कौन सी जमीर आ रही है, फिर उसको वही एराब देना होता है। मुदाफ इलैह का एराब मजरूर होता है, हरफ जर के बाद जो इसम आता है वो भी मजरूर होता है। फेल के बाद अगर जमीर आ जाए तो वो मंसूब होती है, मंसूब होती है। फेल के बाद आएगी तो मजरूर नहीं होगी, फेल के बाद आएगी तो मंसूब होगी, है ना। जी जी। तुम्हारा हाल, का, आलू का किसी पर ने पीछे आएगी। किसी ने पीछे वो तो नहीं खोली हुई डायरेक्टरी, डिक्शनरी, क्या है वो आंसर की जो है, बेश खुद करना है, खुद नहीं करें, उससे बिल्कुल हेल्प ना लें, बिल्कुल ना लें, नहीं खुद मैम, करें। मैं खुद कर रही हूँ। आप खुद कर रही हो, मुझे पता है, वो तो मुझे पता चल रहा है, जो वो बीच में देख रहे होते हैं ना। अच्छा, आप आ जाइए। सिस्टर कौन सी थी, रुकैया थी, कौन थी, नहीं, चलें जो भी है ना, आप आ जाए, आप ऊपर आ जाइए। हैंड तो रेज करते नहीं आप लोगों को, शायद थक जाता है आपका हाथ। मेरा तो लिखते लिखते तो नहीं थकता, मैं कब से लिख रही हूँ। चले, मेरी तो गर्दन भी थक जाती है क्योंकि मेरा वो हाई है ना मॉनिटर, तो मेरी गर्दन बिल्कुल पीछे को होती है। तुम दोनों का रब, आगे कौन आया है? रुकैया आई है, चल रुकैया, मुश्किल नहीं, एरो लगाएं। जी मैम। हाँ, तो इसको एरो लगाएं तो पहले क्या आएगा? रब्बू रब्बू का, दोनों ना, रब्बू का नहीं होगा, वो तो तुम्हारा रब हो जाएगा ना, कोई हेल्प नहीं करेगा। रब्बुकुम, नहीं, रबुकुम भी नहीं होगा, तुम दो हो ना। का कुमा कुम, का कुमा कुम होता है ना, का कुमा कुम, कुमा, कुम, तो कुम भी नहीं आएगा, का भी नहीं कुमा, आएगा, कुमा आएगा। रब्बु कुमा। अब कुम, ये क्या है? कुमा, जमीर तो ये कुमा, मंसूब है ना, रब्बुकुमा, लेकिन यहाँ पे मजरूर है। ये मजरूर क्यों है जमीर यहाँ पे? रब्बुकुम, रब्बू, ये किस जगह पे आ रही है कुमा जमीर, इसकी जगह क्या है? मम, ये मुस, ये वो है ना मुसन, मुसन्ना, मुसन्ना, मुसन्ना तो है, लेकिन रब के बाद आ रही है ना, रब नाउन है ना, मुजाफ है ना, तो इसकी जगह क्या है? मजरूर, हाँ, फिर ये आप लोग मजरूर है, बोलो मजरूर क्यों है, वाय मजरूर, मजरूर, नजर तो नहीं आ रहा मजरूर, जेहन। ये मुदाफ, मुदाफ, मुदाफिले। ये मुदाफिला की जगह पे आई है, इसलिए ये मजरूर है, ठीक है। तुम्हारी जी जी, औलाद, तुम्हारी औलाद, एरो लगाएंगे अ, ना तो बहुत आसान हो जाएगा। औलाद, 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 व- औलादू,
तुम्हारी, कुम, तुम्हारी कुम, औलादु हाँ कुरान कुम। मजीद में कुम ही आता है, ठीक है, कुम। जी तुम्हारी औलादू का भी कह सकते हैं, लेकिन कुम कुरान मजीद में आता है इसलिए मैंने कुम ही लिखा है, औलादू कुम, तुम्हारी औलादें, तुम्हारी औलादें, तुम्हारी औलाद। हमारे अमाल, हमारे अमाल, हम्म, हम्म, हुम अमालुहुम, हमारे बे, ना आ, ना आपने फिर लुकमा दिया है, अमालुना, आपको मैं म्यूट कर अमालु दूंगी। अच्छा, अमालू अमालुना, ना, अमालुना। देखा अब इनको नहीं समझ आएगी, फिर ये आपको आप बोलती हैं वो बोल देती हैं, उनको कैसे समझ आएगी? मिस्टेक है ना मेरे आपकी, अभी हम आपको डांट पड़े ना यहाँ पे। अब ये खुद सोचती, थोड़ा गौर करती, फिर उनको समझ आता है कि अच्छा ना क्यों आया है। हमारे के लिए अगर मेरे अमाल होता मुतकल्लिम। ना, हाँ, मुतकल्लिम तो याय होती है ना, मुतकल्लिम का जमा का सीगा है ये याय मुतकल्लिम होती है, जी, ठीक है ना। अच्छा, मेरी कमीज, अभी कोई नहीं बोलेगा, मेरी मेरी कमीज, कमीज, अम, खमीजी, खम खम कमीज सी, मेरी खमीज सी, गुड, जी वेरी गुड। जी अरबी में स्वाद होता है, स्वाद नहीं होता, जी, स्वाद, अच्छा जी कमीज जी सी। जी जी तो अब जी, आपका यहाँ खमीसी। पे या जो है उसके ऊपर सुकून आएगा, पीछे जेर आएगा, कमीज सी। लेकिन सब जगह पेश पेश आ रही थी ना, आमालू ना में भी जी, मुजाफ पे पेश आ रही थी सब जगह, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, मुजाफ के ऊपर क्या आ गया, जेर आ गई। जेर जी आ क्यों आई गई। है, पेश हम्म, क्यों नहीं आई? क्योंकि ये या सामने या है पहले। हाँ, या की डिमांड पूरी कर खमीसी, रहा है ना, ये या की डिमांड को पूरी जी कर रहा है। यहाँ पे बाकियों की जी डिमांड नहीं थी, वो कहते हैं जो मर्जी है लगाओ, हमें कोई मसला नहीं है, तो हमने पेश ही लगा दिया। यहाँ पर इसकी डिमांड है कि जेर लगाओ, तो हम जेर लगाएंगे, जबर भी जी नहीं लगा सकते, पेश भी नहीं लगा सकते। मेरा जी, जीना, मेरा मेरा जीना, मेरा लगाना, हयातु, नहीं नहीं, महया लिख, हयातुना, महया लिखा हुआ है ना, जी जी जी, महया, आगे क्या होता है, महया, कुरान की आयत है ना। मेरा के लिए महया क्या है, मेरा के लिए क्या है, याति ना, हमारा नहीं है, मेरा है, तो क्या आएगा, महया, महया। महयाई, महया या, ओह, हम्म, अलिफ या, जबर, जी जी, या से पहले जब महया, अलिफ या से पहले जब अलिफ आती है, हमने रूल पढ़ा है कि उसके ऊपर जबर लगाते हैं, जी जी इसलिए जी, कुरान मजीद में महया या महया, लिखा होता है, महया या महयाया, लिखा। पीछे अलिफ होगा तो या के ऊपर जबर आएगी, ठीक है, जबर आएगी, वैसे या साकिना होती है, ठीक है, जी सब जगह जी, साक नहीं था, मेरी कमी सी जब। अच्छा, मेरा मरना, मेरा म, महियातु, ये जो लफ्ज मम, लिखा हुआ है ये किस लिए लिखा हुआ है यहाँ पर, ममातू, वाई दिस इज ममातु, हियर। ममा, हाँ, जी मैम, हाँ, ममातु, हम्म, ममातु या, ममातु या, ममातू प्लस का, इसको हम उड़ा देंगे ना, मजाक बनाना है, ममातु, एक पेश में लाएंगे, ममातू हो गया, जी, ठीक है। अब ममातू हो गया, अब हमने आगे या लगानी है ना, मेरा, या, तो या क्या करेगी ममातु अभी, या, ममातू या यहाँ लिखेंगे, पर, हाँ मैम, क्योंकि पेश है ना, नहीं पेश हो तो साकिन ही आती है ना, किताबी, किताबू प्लस जी या, किताबी होता है ना, या तो जी जी साकिन जी, ही रहेगी, या के ऊपर अभी साकिब जबर नहीं आ साकिब सकती। साकिब, अब क्या साकिब, करेंगे, या साकिन है तो क्या होगा, अम, या या ममातु, पढ़ेंगे कैसे इसको या बताइए। अगर साकिन है तो जबर आएगी मैम, या पढ़ने, या या की डिमांड क्या होती है, पीछे जेर होती है ना, या की डिमांड क्या होती है, मेरे पीछे जेर लगाओ,
यहाँ पे भी तो जेर लगाई थी, मेरी कमीज और मेरा मरना। क्या हो गया, चली गई है? चलें कोई और आए। रुकैया, अनम आप आए, इसको करें, इसी वाले को कैसे करेंगे? ममातुन है, इसको हमने हल्का किया, राब को ममातु कर दिया, आगे या लगाई है, मुदाफिल है। अब क्या करेंगे? रुकैया, नी क्या होगा? नी मैम, नी क्यों आएगा? नी तो जरूरत ही नहीं है। नी जो आती है ना, वो तो फेल में आती है। जब फेल में या मुतकल्लिम यूज करते हैं ना मफूल के लिए, तब हम नी लगाते हैं। यहाँ पे नी की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सिर्फ या की डिमांड पूरी करनी है, जेर वाली। उसको ओ पीछे ता को या जेर देना मैम। ममाती। ममाती, ये आयत आपको याद नहीं है? ये तो होनी चाहिए याद, ये तो आपको रोज पढ़नी चाहिए। ममाती, मखया या वमाती रब्बुल आलमीन, वो जो भी है, ठीक है ना? ये तो दुआ है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है ना, मेरा जीना मेरा मरना, है ना? तो ये मेरा जी मरना, मेरा मरना और मेरा जीना। सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि पूरी दुआ रब्बिल बताएं आलमीन। मुझे। इन्ना नुसुकी, इन्ना सलाती व नुसुकी हाँ व मुझे भी बोलना, महयाया। मुझे भी। इन्ना जी सलाती व नुसुकी, सलाता होगा, इन्ना आया ना तो सलाता होगा, सलाती नहीं। हाँ हाँ अच्छा, अगर आप सही। उसको उसमें चेंज कर रहे हैं तो फिर सलाती हो जाएगा। अगर आप इन्ना सलाती मेरी नमाज हाँ कर रहे मेरी हैं तो नमाज। मेरी जी जी, नमाज हो जाएगा। मुदाफिले की वजह से। हाँ, तो इन्ना वरना तो सलाती व नुसुकी। वैसे तो इन्ना सला सलाता होता है ना, लेकिन जब याय मुतकल्लिम लगाएंगे तो उसकी डिमांड पूरी करनी है, जेर देंगे, न सलाती व व नुसुकी नुसुकी, मेरी कुर्बानी। व ये महयाया। जी। लिखें अपने पास ये दुआ, इन सलाती व नुसुकी व व महयाया महयाया व महयाया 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 व ममाती। व माती, ये ममाती है आपका। अगर आपको ये याद होती ना तो अभी आप उसको जरूरत ही नहीं सोचने की। व माती लिल्लाहि रब्बुल आलमीन, रब्बिल रब्बिल आलमीन। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ठीक है, रब्बिल आलमीन क्यों है? क्योंकि ये मजरूर है तो रब भी मजरूर होगा, वो सिफ्त बन रही है ना रब इसकी, अल्लाह की, रब्बिल आलमीन। तो ये वाली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, अगर ये आपको याद नहीं होना। इन सलाती व नुसुकी व ताज़ा महयाया, अल हटाना पड़ेगा, अल को हाँ हटाना। हाँ, यस, ये वाला हटाना पड़ेगा। मुदाफ। मुझे लग जी, रहा था कुछ, क्योंकि इसको मैंने इन सलाता लिखा था ना पहले, हाँ यो। तो ये या वो इन, लिखेंगे भी तो सिर्फ सौत पे शद्दा दे देंगे तो फिर वो अंडरस्टूड है ना उस्ताजा। हाँ बस हो क्योंकि वो जाएगा। फिर वो शमसिया हो जाता है तो लाम पढ़ा नहीं जाएगा, लाम तारीफ का। नहीं नहीं, वो तो नहीं लगाना ही नहीं है आपको। अच्छा फिर अच्छा, अगर क्योंकि वो अगर मुदाफ है, अगर जी जी जी। अगर हाँ समझ गई मुदाफ, उस्ताजा, अगर ये मुदाफ है लगाना नहीं इसीलिए है तो नो फिर आई। ये, अगर लगाना नहीं है तो फिर ये भी नहीं आएगा, फिर सलाती आएगा। सही सही। इन्ना सलाती वनुसुकी, अब ये पता नहीं सलाती मैंने सही लिखा है यानी वाव भी लिख दिया है ना। बहरहाल जो भी है, वाव को अलिफ हम भी चेंज कर सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं, सलाती भी। इन्ना सलाती, वाव को ये अलिफ तो हम लिख, सही है, वाव की चेयर, खली जबर की चेयर वाव हो आप इस सकती तरफ से भी लिख सकते हैं, इस तरफ भी है, दोनों लिखना तो तरीके से। अलिफ ही है ना, आपने ये चेयर है जी खाली। बिल्कुल। इन सलाती व नुसुकी व महयाया व माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ठीक है, जी मैम। तो हर चीज से आप कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। तो जी जी इन्ना जी जी। सलाती, यहाँ पे भी या को पहले जेर ही चाहिए, वो दे रहे हैं, ता के नीचे जेर आई है, यहाँ भी उसको चाहिए, नुसुकी आ रहा है, काफ के नीचे जेर ही आता है। महयाया, अब यहाँ पे चूंकि अलिफ आ गया ना तो अब या को जेर नहीं देंगे, अब क्या करेंगे, जबर देंगे। हमने यही रूल पढ़ा है कि या से पहले जो है वो अलिफ आ जाए तो उसको जबर लगाते हैं। यदा या, असा या, पढ़ा था ना, असा या, अच्छा, व ममाती, ममात जो था वो ममातू था, ममाती हो गया, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अच्छा, अब आ जाइए मेरा रब, बहुत ही आसान है। मेरा रब कौन कर रहा था? 嗯 रब्बी। 'रब्बी', 'रब्बी' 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 'रब्बी
اصل میں کیا تھا؟ بی اصل میں کیا تھا؟ مضاف پہ، اصل میں مضاف پہ کیا تھا؟ پیش تھا، ہے نا؟ ربو تھا نا، ربن تھا اصل میں، ربن پلس یا تھا، تو ربن کا اعراب ہلکا کیا، ربو کیا تو پلس یا کر دیا، تو اب یا کی ڈیمانڈ پوری کرنی ہے تو یہ دمہ گرا کے زیر لگائیں گے، ٹھیک ہے، اور اب بی ہو جائے گا۔ یا سے پہلے کبھی پیش مت لگائیں، پڑھا ہی نہیں جائے گا، زبر بھی مت لگائیں، زبر تب لگاتے ہیں جب آگے، زبر تب لگاتے ہیں یا کے پر جب آپ نے اس کو کسی خاص موقع پہ لگاتے ہیں، یا پہ زبر، ورنہ نہیں لگاتے، جیسے یا مخ یا پہ لگایا تو پیچھے الف آیا تو زبر لگائی تھی۔ یا سے پہلے ہمیشہ زیر ہوتی ہے۔ میری گاڑی، میری گاڑی میری گاڑی ساعتن ہوتی ہے نا؟ نہیں ساتو گھڑی ہے نا میم؟ ہاں ساتو گاڑی ہے۔ ٹائم کیا ہو گیا میرا؟ ٹائم اوپر ہو گیا، مجھے پتا چل جاتا ہے، میں دماغ کام نہیں کرتا۔ سیارتن، سیارتو ہوگا نا، سیارتی سیارتی، ٹھیک ہے، سیارتن سے پھر سیارتی ہو جائے گا۔ ہمارا گھر، اس کو ختم کرتے ہیں، ہمارا گھر، اب کوئی بھی بول سکتا ہے، بیتی بیتنا، بیتنا بیتنا بیتی تو ہاں میرا گھر ہو جائے گا نا، اس کا ترجمہ بھی واپس کر کے دیکھا کریں۔ بیتنا بیتن بیت بیتنا بیتنا ہمارا گھر، اگر آپ بیتی کریں گی تو میرا گھر ہو جائے گا۔ ہمارا رب، پہلے تھا میرا رب، اب ہمارا رب، رقیہ ربنا ربنا اور ابو نا۔ تو آج آپ نے پروناؤن میں بھی مرکب اضافی پروناؤن کے ساتھ بھی دیکھ لیے نا، تو یہ ضمیر یہاں پہ مجرور، اب بھلے اس پہ زبر آ رہی ہے لیکن یہ کیا ہے؟ مجرور ہے، کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہی ہے۔ تو ضمیر جو ہوتی ہے اس کے پاس ایک ہی ڈریس ہوتا ہے، اس نے ایک ہی شکل میں رہنا ہے، وہ چینج مجرور نہیں ہوتی، صرف وہ ضمیر چینج ہوتی ہے، اور وہ ہما اور ہوم اور وہ چینج ہوتے ہیں، ہننا چینج ہوتے ہیں، باقی کوئی چینج نہیں ہوتا، باقی سب جو ہوتے ہیں وہ اپنی اصلی شکل میں رہتے ہیں۔ ربو نا ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے، یا سے پہلے زیر ہی ہوتی ہے، یا ساکنہ ہی ہوتی ہے ہمیشہ۔ تم سب مونس کے گھر، بیتکن، بیتنا بیتو، بیتنا کننا بیتو، بیتکنا بیتکن گھر بہت سارے ہیں، بیتو کننا نہیں بیوت ہوگا نا، بیوتکنا بیوت بیوت جمع ہے نا، بہت سارے گھر ہیں نا، بیوتو کننا، بیوتونا بیوتو مونس تم بیوتکنا تم سب کے گھر، اگر ان سب کے گھر ہوتا تو بھننا ہوتا، ٹھیک ہے، ان سب مونس کے گھر ہوتا تو بیوتو ہننا ہوتا، اب بیوتو کننا ہے، ٹھیک ہے، ان سب مونس، تم سب کی مائیں، امہات، امہات بہت ساری، امن کی جمع ہو گئی امہات، امہات اور ایک پیش لگائیں گے، مضاف بنائیں گے، اور تم سب کی مائیں، امہاتو کی نہیں ہوگا، کننا ہوگا، امہات کننا اور ہننا بھی نہیں ہوگا، اگر ان سب کی مائیں ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ امہات ہننا، امہاتو ہننا ہو جاتا۔ تو اس کا ترجمہ ایک دفعہ اور کرنا۔ اب یہاں پر یہ والی ایکسرسائز میں پتہ ہے کیا کرنا ہے؟ اس کو کر ہی لیتے ہیں جلدی سے۔ بیتو زیدن ہے تو کیا ہو جائے گا؟ بیتہو بیتہو، باب المسجد دی، بابہو، بابو ہو، مسجد مذکر ہوتی ہے نا، زید مذکر تھا تو ہو لگایا تھا نا، ٹھیک ہے، ہو پہ الٹی پیش آئے گی، یہاں پہ بھی ہو ہی آئے گا، مسجد مذکر ہوتی ہے تو ہو ہی آئے گا، باقی پیچھے باب آ جائے گا نا، کتابو حامدن و ماہم، کتابکم کتاب ہم تابو ہما، ہما اب پیچھے پیش ہے تو ہما ہی رہے گا، ٹھیک ہے، بیت المسلمین، تو مسلمین کی جگہ کیا لگائیں گے؟ بیتو، بیتو ہم بیتو ہم ہم، ہوم، ان کا گھر، ٹھیک ہے نا، ویری گڈ، صحیح ہے، بیتہم، آیات اللہ، آیاتو
आयातुहु, अल्लाह की जगह मुज़क्कर है, वो ज़मीर लगाएंगे। अब्वाबुल मसाजिदी, अब्वाबु, अब्वाबु हो जाएगा, क्या होगा? हम हाँ, बाबू मसाजिद है ना, नहीं हम होगा। अबवाबू है ना, काफी सारे डोर है। अबवाब तो वो तो इधर लगा दिया ना, जमीर तो इसकी जगह लगानी है ना, जी हम कॉलोनी भी इसकी जगह जमीर दोनों लगा लगा। रहे हैं ना, इसकी जगह जमीर लगा रहे हैं। ओ मुजाफ तो सॉरी, वैसे ही आ रहा है ना। या ये मसाज आपने पढ़ा नहीं ऊपर, खत कशीदा अस्मा की जगह मुनासिब जमीर लगाएं। तो खत कशीदा कौन सही से हैं? ये सही वाले हैं ना, जी जी खत कशीदा जो अंडरलाइंड है ना, उनकी सही जगह जमीर लगानी है, इनकी जगह जमीर लगानी है। पहला हाँ, वाला तो ऐसे ही आ रहा है ना, उसकी थोड़ी जगह, अब आप उसकी जगह थोड़ी लगा रहे हैं हम ये जमा मसाजिद की, अबवाबू मसाजिद, हाँ मसाजिद दी उस्ताज़ा जमा साजिदीहिम मुकस्सर अब की बाबू जगह हा आएगा, थी अब ना, बाबू अबवाबु हा। हाँ जी। क्यों अब बाबू हा आएगा, हम क्यों नहीं आया? मसाजिद, मसाजिद अबवाब, जो है वो गैर आकिल की जमा है, हम्म। तो उसके लिए वाहिद मुन्नस की जमीर इस्तेमाल होगी ना। ओ ये अच्छा ये गैर आकिल की जमा है, तो इसके लिए जो जमीर होगी वो हम इस्तेमाल नहीं होगी, वाहिद मुन्नस की इस्तेमाल होगी। सही सही मसाजिद गैर आकिल है ना, हाँ मसाजिदीहिम ये भी गैर आकिल की जमा है ना, लेकिन इसकी जगह तो अब जमीर इस्तेमाल ही नहीं करनी, इसको तो ऐसे ही लाना है ना मुजाफ के तौर पे। मुजाफ तो नौ नहीं होता है, मुजाफ कभी जमीर नहीं बनता, मुजाफ हमेशा नौन होता है। मुजाफ इलैह जमीर हो सकता है, नौन भी हो सकता है, लेकिन अच्छा अब बताइए, बिंतु हामिदिन व ज़ैनबा व मरियम, कितने लोग हो गए? उनकी जगह आपने जमीर लगानी है। मुज़क्कर मुज़क्कर हुमरवा बैतु, तो हाँ बेतु नहीं हा क्यों? मुनस, बैतुहुम, मैं तो हूँ अब हम भी बता दें क्यों आएगा अफशीन। पहले आपने हा बोला, फिर आपने हम बोला, क्या फर्क है? क्योंकि वो मैं मुहन्नस के लिए समझी, पर अब बे तो हम हो जाएगा क्योंकि इसमें हामिद एक मुजक्कर है ना मैम। हाँ, मुजक्कर गालिब है ना, जी मुजक्कर गालिब है तो हम लगाएंगे, ठीक है। मर्द गालिब होते हैं, तगलीब का कायदा कहते हैं इसको, तगलीब का कायदा। खजाइनु अस्समावाती वल अर्दी, तो ये आपका कशीदा है, इसको मुझे लाइन नहीं लगाई। अस्समावाती वल अर्दी करें, खजाइनु मुजाफ बनेगा, खजाइनु हाँ हाँ खजाइनु हा क्यों? दोनों मुअन्नस हैं, तो दो हैं तो दो के लिए हा तो नहीं आएगा ना, हुमा आएगा। हाँ मैम, लेकिन ये गैर आके खजाना जेर क्यों आएगी? खजाइनु कि हुमा, समावात ये मैम ये है, इसकी मंसूब हालत ये आएगी। समावात मंसूब हालत नहीं है, ये मुदाफ इलैह बन रहे हैं, मजरूर हालत है। मजबूर समावात हाँ ये मुजाफ है, ये मंसूब हालत नहीं है, ये मजरूर हालत है। समावात वाला खज़ाइनुहुमा हुमा आएगा, ठीक है। पीछे पेश है इसलिए हुमा ही आएगा, हिमा नहीं आएगा। अब यहाँ पे बताइए, सय्यारतुहा सही है, इसकी जगह हा लग सैयारत जाएगी। सैयारतु मुदाफ प्लस हा, सैयारतु हा, इसमें क्या होगा? बाबू, बाबू हाँ बाबू हा, इसमें क्या होगा? कलमू, हुमा हुमा, हुमा ठीक है। हुमा आ जाएगा। ये दोनों मुअन्नस है ना, इसलिए आपका अल, इसी तरह अल अर्द और समावात भी मुअन्नस थे ना, तो दोनों की जगह हुमा आया था, ये भी दोनों मुअन्नस है। अच्छा इसमें क्या आएगा? मदरसतुल बनाती, हाँ हाँ आएगा यहाँ। क्यों? नहीं बनात तो आकिल है, मदरसतुल आकिल के लिए तो हा नहीं लगाते, वाहिद मुअन्नस नहीं लगाते, गैर आकिल के लिए लगाते हैं। बनात तो आकिल है, हुन्ना
मदरसतु हुन्ना, सेम आएगी ज़मीर, वाहिद मुअन्नस नहीं आएगी। अगर ये गैर आकिल होता तो फिर उसके लिए आती। तिलावतुल आयाती, तिलावतुहुन्ना, हाँ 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 अच्छा, हाँ क्यों आया? क्योंकि गैर आकिल है ना, क्या गैर आकिल की जमा। उसके लिए वाहिद मुअन्नस की ज़मीर आएगी ना। रूल्स को सामने रखें। मफातिहुल अबवाबी, अबवाब गैर आकिल की जमा है, क्या आएगा? वाहिद मुन्नस। वाहिद हाँ मुअन्नस। हाँ। हाँ आमाल रिजाली व निसाई, रिजाल भी आ गया, निसा भी आ गया, अब क्या होगा? मुज़क्कर आएगा। रिजालु हाँ आमालु दोनों जमा है, दोनों जमा है। नहीं आमालुहुम, हम अमालुहुम, आमालुहुम। मुजक्कर का लगाएंगे, ठीक है, औरतों का नहीं लगाएंगे। चलिए अब आगे, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको नेक्स्ट टाइम हम करेंगे इंशाल्लाह। वेडनेसडे कल आपकी क्लास नहीं है, थर्सडे को इंशाल्लाह इसको करेंगे, ठीक है। सब लोग प्रेजेंट रहे और इनको अच्छी तरह सीखें। अभी पेचीदा मुरक्कब इजाफी कर रहे हैं। पहले हमने सिंपल सिंपल किया, किताबुल्लाही, बैतुल्लाही, है ना, कमीसु हामिदिन, सिंपल सिंपल हमने दो दो वर्ड के किए थे। अभी हमने तीन तीन वर्ड के करने हैं, तीन तीन वर्ड का, ठीक है। दो दो मुरक्कब इजाफी तीन तीन बनेंगे, और ये बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान, ठीक है इंशाल्लाह। पीस ऑफ केक होगा, ठीक है, नेक्स्ट टाइम, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। थक गए हैं आप लोग भी, है ना? कोशिश किया करें बड़े मॉनिटर पे किसी में ना देखा करें, थोड़ा सेल फोन नहीं, टैबलेट ले लें, अगर हो सकता है थोड़े से पैसे जमा करें, कपड़े थोड़े कम बनाएं, एक टैबलेट ले लें। टैबलेट भी आम मिलती हैं, सस्ती हैं, आजकल तो बहुत सेल्स लगी हुई हैं, क्रिसमस का टाइम है ना, हर जगह सेल्स लगी, तो टैबलेट ले लें, आराम से अपना उसके ऊपर किया, हाथ में पकड़ के, लेट के भी कर सकते हैं, बैठ के भी कर सकते हैं। तो सेल फोन जितना भी हो, फिर भी उस बड़ा हो, उसमें आंखें तो थोड़ा असर पड़ता है। सही है, मैं तो बड़े मॉनिटर पे भी थक जाती हूँ, लेकिन ये है कि आप लोग सेल फोन पे होते हैं, मुझे एहसास है, लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है ना, मुश्किल तो उठानी पड़ती है, और इसका अजर भी है। लोग दुनिया के लिए कितनी मेहनत करते हैं, दुनिया की पढ़ाई करने के लिए। मैं जब पढ़ रही थी ना, तो उस वक्त हमारे साथ बहुत सी डॉक्टर्स भी पढ़ रही थी, जिन्होंने रात दिन एक करके अपनी डॉक्टर की डिग्री ली, फिर उसके बाद हाउस जॉब, फिर सब कुछ, सिजेरियन, ये यानी ऐसी ऐसी डॉक्टर्स पढ़ती थी। तो वो कहती हैं जब हमने कुरान पढ़ा है तो हमें लगता है कि वो हमारे कागज के पुर्जे हैं, डिग्रियां। हमें अपनी डिग्रियां क्या लगती हैं? कागज के पुर्जे लगती हैं, यानी उनकी कीमत नहीं हमारे दिल में रही, और हमने उन पर रात दिन एक किया। हम रातों को जाग जाग के पढ़ते रहे, माँ बाप से दूर हॉस्टलों में रह के पढ़ते रहे, कितनी मेहनत से वो एक कागज का टुकड़ा मिलता है, जैसे डिग्री कहते हैं ना, टीचर जो भी डिग्री हो आपके पास। और बाद दफा तो बिल्कुल कागज का पुर्जा ही होता है, क्योंकि शादी के बाद लड़कियां तो बेचारी जॉब नहीं कर पाती ना, बच्चे हो गए, घर की जिम्मेदारी, हमारा माशरा ही ऐसा है, तो वाकई कागज का पुर्जा बन जाती। कितनी डॉक्टर जो प्रैक्टिस ही नहीं करती बाद में, तो बाद में जब वो दीन की तरफ आई तो वो कहती हैं हमें तो रात दिन की मेहनत लगता है कि हमने कुछ नहीं किया, बस वक्त जाया किया, काश हम उस वक्त कुरान पढ़ लेते। तो आज हमारे बच्चों की कुछ और ही हालत होती है। आज हमारे बच्चे बिगड़े हुए हैं, नमाज नहीं पढ़ते, कुछ नहीं है, उनको दीन की तरफ हमने लगाया नहीं, हमें खुद भी समझ नहीं थी ना। तो ये है कि इसको मैं यही बता रही थी कि अगर आप थक जाएं तो ये ना सोचा करें कि हम थक गए हैं, ये हो गए। यही तो आपको जिंदा रखने वाली एक चीज है, जो आपको जिंदा रखेगी, हमेशा जिंदा रखेगी। लेकिन कई लोग फौत हो गए हैं, डॉक्टर सरार अहमद, कितने लोग, अल्लामा इकबाल, बहुत से लोग हैं जो लोगों के दिलों में जिंदा हैं। कायदे आजम, उन्होंने कितनी मेहनत की होगी। तो ऐसे ही तो नहीं है ना कि ऐसे लोगों को जिंदगी मिल जाती है हमेशा की, सारी दुनिया उनका नाम लेती है, उनको जानती है। तो ऐसे ही तो नहीं मिलता, मेहनत के बगैर तो कुछ नहीं मिलता, ठीक है। चलिए, ओके,
اللہ حافظ. اسی طرح وہ کوشش کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.